યા અલી મદદ. મૌલા અલી મદદ. હવે આવ્યો બરાબર અવાજ. આવી ગયા બધા? મ્યુટ કર્યા બધાને? જી હા. તમે રજા પર શરૂઆત કરીએ. જી બિસ્મિલ્લાહ. आमीन. शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह. थैंक यू वेरी मच. या अली मदद. मौला अली मदद. मौला के नाम से शुरू करते हैं. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. शुरू करते हैं अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है. सबसे पहले अली सही अल्लाह मौला मुर्तज़ा अली सही खुदाविन आलमीन के लाख लाख शुक्रिया अदा करता हूँ. मौला ने एक बार फिर मौका दिया आपके बीच आके इल्म बोलने का. और हाज़रीन तमाम इल्म मिल्लत के भाई बहन और जो इल्म मिल्लत के काम में खिदमत करते हैं सबका तहे दिल बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ. हाज़रीन तमाम इल्म मिल्लत के भाई बहन और जगत भर के तमाम इस्माइली भाई बहन के अली सही अल्लाह मौला मुर्तज़ा अली सही खुदाविन आलमीन सारी नेक उम्मीदें पूरी करे. आमीन. मौला अपने नूर में एक कर दे. आमीन. कुल रूहानियों को मौला असर मुबारक में वासिल करे. आमीन. आज आप अपने ईमान के लिए अपनी वफादारी और प्यार का एक बार फिर इजहार करने इकट्ठे हुए हो. ये मौके पर आपके साथ होने की वजह से हमारी खुशी गहरी और सच्ची है. हमारे सारे ख्यालात, हमारी सारी उम्मीदें, हमारी सारी दुआएं आपके लिए है. तुम में से हर एक को अपने मजहब का इल्म और सच्ची समझ होनी चाहिए. ये इल्म और समझ दूसरे हासिल करे इसके लिए जो कोशिश करते हैं और जिन्होंने अपने मजहब को का अपना मकसद बनाया है उन्हें हम हमारे उम्दा प्यार भरे दुआ आशीष फरमाते हैं. आपका इश्क और ईमान देखकर हम बहुत खुश हुए हैं. अल्लाह के नाम से शुरू करते हैं ऐसा हम बोलते हैं. अल्लाह कौन है? मौला मुर्तज़ा अली सही अल्लाह है. अल्लाह मेरे यहाँ सलवात पढ़े. अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदन व आले मुहम्मद. अली सही अल्लाह खुदा बिन हक मौलाना धनी सलामत दातार सरकार आका सुल्तान मोहम्मद शाह इमाम ने फरमाया, ईमान अनमोल चीज है और मौला को प्यारी है. हमारे दादा हजरत मौला मुर्तज़ा अली को मोमिन नुशेरी अल्लाह कहता था. उसे 70 मरतबा कत्ल किया गया फिर भी वो अली अल्लाह कहता रहा. बाद में हुक्म आया कि सच्चा मोमिन है और उसकी औलाद भी सच्चाई वाली होगी. ये मोमिन और उसकी औलाद को कयामत के दिन जवाबदेही नहीं है. इतना दर्जा इसको उसके ईमान के लिए मिला था. जिसका ईमान गया उसका सब कुछ गया. जिसका ईमान सलामत रहा उसका सब कुछ सलामत रहा. लिहाजा अपने ईमान में कभी भी खलल नहीं होने देना. अल्लाह मेरा सलवात पढ़े. अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदन व आले मुहम्मद. सतगुर कह रे सतगुर कह रे धर्म तो साचो ईमान ईमान साचो जान जे ईमान लावशे फरमान सू ते दास हमारा जान रे भाई ते दास हमारा जान है जिंदा.
कायम पाया शाह पीर पाया। ए जी अली ते तो सही अल्लाह कहिए ते माँ ओछो नहीं रे लगा अमे एने मानियो सिद्ध कसो एनु नाम छे जलन शहु आकार छे तो रिखे सरो गुर कहे साचा सतगुरे एम कहिया ए जी ते रूप अमारो जाने जो ते मौला मुर्तजा अली अवतार अली अल्लाह एक करी जाने जो ते माहे शकम याण जो लगार छे तो रिखे सरो गुर कहे साचा सतगुरे एम कहिया ए जी प्यारे अर्ज कीधी अली जनाब तमे सांभळो परवर दिगार अली अल्लाह एक फरमाविया तेनो ते कोण करशे एत भार चे तो रिखे सरो गुर कहे साचा सतगुरे एम कहिया ए जी अली अल्लाह जे कोई मानशे तेनो पीरते नबी मोहम्मद अवतार जे नबी जी नी आलमहे थी उपजशे ते पीर मुसल्ले सार चे तो रिखे सरो गुर कहे साचा सतगुरे
અમારું સલામત રાખજો, જેથી ઉતરીએ પેલે પાર. બીજું એટલું અમે માંગીએ, જે વારંવાર હોવે તમારું દીદાર, છે તો રીખે સરો ગુર કહે સાચા સતગુરે, એમ કહ્યા. જી અલીને દ્વારે અમે આવ્યા, જ્યાં છૂટે સર્વે જીવોના જંજાળ, ત્યાં હીણા ખીણા આગે કઈ જીવ ઉગરિયા, તે માહે અમારો જીવ છે ઉમેદવાર, છે તો રીખે સરો ગુર કહે સાચા સતગુરે, એમ કહ્યા. है जिंदा कायम पाया शाह पीर पाया. या अली बिलुत्फिक अदरिकनी, ओ अली आपकी रहमत से हमारी मदद को पहुँचो. मौला मुर्तज़ा अली की मदद हम मांगते हैं. मौला मुर्तज़ा अली कौन है? मौला मुर्तज़ा अली है वो इल्म का समंदर है. मौला मुर्तज़ा अली सही अल्लाह है, अल्लाह यानी के खुदा. मुर्तज़ा अली ने फरमाया है कि जिसने अपने आप को पहचाना उसने गोया खुदा को पहचाना. हाज़र इमाम को पहचान कर जो इबादत करेगा उसकी ही इबादत कबूल होगी, काम आएगी और सब कुछ अच्छा होगा. तुम्हारा अपना रूह असल मकाम पर पहुँचे वो अच्छा. तुम्हारा रूह एक दरिया की मानी है, मैं एक समंदर हूँ. तुम्हारे रूह का आखिरी सिरा समंदर में यानी मेरे अपने में है. आज हम इंशाअल्लाह जो मौला के रूहानी समझन के फरामीद मुबारक है उसमें कलाम में इमाम मुबीन पार्ट 1 के जो 8 फरामीद मुबारक है रूहानी समझन के, उसमें 125वां फरमान मुबारक जो रूहानी रोशनी में भी है, उसका आज तीसरा होमवर्क है. तो वो फरमान मुबारक की हम रूहानी समझन हासिल करने की कोशिश करेंगे. जो घर पे और दूसरी जगह पे कंफर्टेबल है तो फरमान मुबारक की किताब खोल के बैठे. तो गुजराती में है कलाम 1 फरमान नंबर 21 और
पेज नंबर है 279, 279। और 279 पेज पे गुजराती में जो लास्ट पैराग्राफ है वहाँ से हम शुरू करते हैं। तो ये होमवर्क का जो पहला फरामीन मुबारक है, यहाँ से शुरुआत होती है। इंसान जब तक दुनिया में तब तक नूर का उसके हाथ में आ नहीं सकता, क्योंकि खुदा ना खास्ता 20, 30 या 40 के बाद वो मगरूर हो जाए और गुनाह के नापाक अमल करे, वो शैतान मिसाल बन जाता है। तो यहाँ मौला ने फरमाया कि इंसान जब तक दुनिया में जिंदा है तब तक उसके हाथ में नहीं आ सकता, बराबर। तो फरमान के अंदर मौला ने फरमाया कि हम जो फरामीन आपको फरमाते हैं वो जवाहिर है, जो इंसान है वो जवाहिर को जिससे अच्छे बुरे की समझ है, जो सारा नरसा ने बराबर ओढ़ के जो अच्छे बुरे को बराबर पहचानता है वो इंसान है। यानी कि अपना रूह असल मकाम पे पहुंचना और जो ऊपर जाने की चाह रखता है, उम्मीद रखता है असल मकाम पे पहुंचने की, वो इंसान। तो वो इंसान गुनाह की वजह से इंसान बना। यानी जाहिर में जिस्म तो इंसान का था, लेकिन ये 3 गुण जब आते हैं कोई शख्स में, तभी वो बातून में इंसान बनता है। तो वो इंसान, ये 3 गुणों वाला इंसान जब तक दुनिया में जिंदा है तब तक नूर का पानी उसके हाथ में नहीं आ सकता, बराबर। तो दुनिया में जिंदा है तो मौला ने कलाम मुबारक में मौला मुर्तज़ा अली सही खुदा आलमीन फरमाते हैं कि दुनिया दिन 4 है। एक मिसाल दी कि 4 दिन की दुनिया है। तो आ दुनिया बे दिवसनी से मौला ने फरमाया ये दुनिया 2 दिन की है, तो वो दुनिया 2 दिन की हुई, बराबर 4 दिन की दुनिया हुई। तो ये दुनिया है, वो दुनिया है। मौला ने जो रूहानी समझन के कलाम है 33.5 कलाम, उसके अंदर मौला ने जो बंदगी व नेकी के कलाम में लास्ट कलाम है जो दिन माणिक इरफान इलाही, दुनिया पत्थर दुनिया की चाह, 14 तबक लग जो नियामत सो सब जानो दुनिया फना। 14 तबक लग जो हम बोलते हैं गिनान में के 14 ब्रह्मांडों धनी, तो वो 14 ब्रह्मांड 14 तबक लग की भी नियामत मिल जाए दुनिया है। मौला ने फरमाया 14 तबक लग जो नियामत सो सब जानो दुनिया फना। तो हम कौन सी दुनिया में हैं? अभी लगभग 3 साल से भी ये मार्च में शायद 3 साल पूरे हो जाएंगे, अप्रैल चल रहा है, बराबर। तो 3 साल से हम कंटिन्यू इल्म मिजालिस कर रहे हैं। तो मौला की मेहरबानी से तकरीबन 750 करीब इल्म मिजालिस हुई, और इस रूहानी समझन के सारे फरामीन मुबारक एक बार हमने उस होमवर्क किया, अभी हम दोबारा उसको दोहरा रहे हैं। तो अभी हम इल्म मिजालिस के दुनिया में तो हमारा जिस्म रहता है, लेकिन एक दुनिया है, बाद में समाज है, सोसाइटी है, कुटुंब परिवार है, और एक हम खुद है। हमारे अंदर भी एक दुनिया चल रही है। तो हम इससे कितना फारिग हुए? ये मौला ने जो 750 इल्म मिजालिस की नूर की बारिश हमारे पे की, तो फरमान तो नूर है। मौला ने फरमाया हम जितने दिन यहाँ पे आए हैं हम रोज आएंगे, और तुम्हारे दिल जो सख्त और पत्थर जैसे है उस पे हम नूर की बारिश करेंगे और तुम्हारे दिल नूरानी करेंगे, तुम भी सुनने को आना। तो ये फरामीन रूपी मौला, और ये इल्म के अंदर भी अभी जो फरामीन होते हैं उसमें आपके रूह को नजात मिले, वो फरमान पढ़ो। ऐसा इल्म मौला ने हमको फरमाया
تو ہم کو سوچنا چاہیے کہ یہ نورانی پانی جو مولا نے برسایا اس سے ہمارے دل صاف ہوئے کہ نہیں. نور سے تو دل صاف ہوتے ہیں. تو صرف ہمارے آنکھوں کان اور زبان تک ہی رہ گیا علم کہ ہمارے دل ہمارے روح تک پہنچا کہ نہیں. تو یہ ہم کو سوچنا چاہیے. اور جب 3 سال پہلے کسی نے لیٹ بھی جوائن کیا تھا, کسی نے ابھی فی الحال نیا گروپ بنایا اس سے جوائن کیا, لیکن گھر پہ بھی ہم علم پڑھتے ہیں. تو ہمارا دل صاف ہوا کہ نہیں, ہمارے دل میں مولا کی محبت میں اضافہ ہوا کہ نہیں, مولا کی یاد گیری میں اضافہ ہوا کہ نہیں, ہمارے اعمال اچھے ہوئے کہ نہیں, ہمارے دل میں ویراگ یعنی کب مولا کے نور میں ایک ہو جاؤں اس کی طلب پیدا ہوئی کہ نہیں. اور یہ ساری چیزیں کہاں تک پہنچی, اس کی بلندی تک پہنچی, اس کی بلندی کے قریب پہنچی, مولا کی قربت ہم کو حاصل ہوئی کہ نہیں. یہ ساری چیزیں ہم کو سوچنی چاہیے. ایسا نہیں کہ آپ جتنے ایمان سے آئے ہیں اتنے ایمان سے واپس جاؤ تو کیا فائدہ. تو مولا نے فرمایا کہ دیکھو یہ بادل ایک طرف سے چڑھ کے آتے ہیں اور برسائے چلے جاتے ہیں. تو یہ مثال ہوئی. تو الحمدللہ علم مجلس میں آنا ایمان کی نشانی ہے. اور ہم کئی لوگوں نے علم کلام فرمان یاد کیے ہیں, پڑھتے بھی ہیں, منن چنتن بھی کرتے ہیں, کافی ٹائم دیتے ہیں. لیکن یہ ساری نشانیاں خود کے اندر دیکھنی چاہیے کہ ہمارے میں فرق کتنا پڑا ہماری روحانی حالت میں. کیونکہ علم والا روح درجات درجات اوپر چڑھتا ہے. تو ہمارا روح علم والا ہوا کہ نہیں, وہ ہم کو سوچنا چاہیے. تو یہ ساری چیزیں میں نے اس لیے بتائی کہ دنیا میں زندہ ہے. تو علم مجالس میں ہم نہیں آئے تھے, کبھی بھی ایسا روحانی علم نہیں سنا تھا, پڑھا تھا. جنم اسماعیلی میں تھا, خود کو اسماعیلی بھی کہلاتے تھے. تو ابھی ہماری دنیا کیا ہے, برابر ہم جو علم مجالس میں آئے اس کے پہلے جو ہماری دنیا تھی, یعنی ہم کو جو کام کرنا ہے جسے ہم نگلیکٹ نہیں کر پاتے, نہیں کر سکتے, برابر. جیسے ہماری مالی حالت کیا ہے, وہ حساب سے ہم کو نوکری بزنس کرنا پڑتا ہے, گھر کا کام کرنا پڑتا ہے, جس کو ہم جوابداری کہیں ایسی ہے کہ جس کو ہم ٹھکرا نہیں سکتے, رائٹ. لیکن یہ سارے جو علم مجالس میں آئے اور جو اس کے پہلے ہمارا وقت جو بے فضول جاتا تھا, وہ اسی میں ہم لگے ہیں کہ اس میں کوئی کمی ہوئی ہے کہ نہیں, یا اس میں وہ سارے بے فضول وقت جو ہمارا جاتا تھا وہ پورا ختم ہوا. ہمارا وقت ہم ہمارے روح کے لیے, مولا کے لیے دے رہے کہ نہیں. تو علم مجلس کے آنے کے پہلے اور ابھی ہماری دنیا کیا ہے, ہمارے دل کے اندر جو دنیا چل رہی ہے اس میں کچھ کمی ہوئی کہ نہیں. یعنی ہمارا دل جو دنیا میں لگا تھا علم مجالس میں آنے کے پہلے, اور اتنا مولا نے علم فرمایا, تو ہمارے دل سے جو دنیا لگی تھی, دنیا عقل سے, دل سے دور کرنی چاہیے. پریم نو پلی تو ابھی میں اس کا خلاصہ نہیں کرتا ہے, جو گجراتی پڑھے ان کو پتا ہے پلیتا کس کو بولتے ہیں. تو یہ دنیا کی محبت کو ایسا بتایا, وہ ہمارے دل کے ساتھ جو لگی ہوئی تھی دنیا کی محبت, وہ دور ہوئی کہ نہیں, اس سے ہمارا دل صاف ہوا کہ نہیں. اگر نہیں ہوا ہے تو مطلب یہ ہوا کہ ہم نے مولا کے فرامین مبارک استغفر اللہ ایک کان سے سن کے دوسرے کان سے نکال دیے, ہمارے روح تک نہیں پہنچا ہے. تو ہم سٹڈی کریں برابر ہمارے 24 آور کی, اور برابر ہماری دنیا, سماج, کٹمب, پریوار, یہ سب جوابداریاں ہم فلٹر کریں, جو کرنی وہی کریں. تو برابر دھیان سے ہم غور کریں گے, ہمارے 24 گھنٹے ہم کو پتہ چلے گا کہ ہمارا کافی ٹائم بے فضول جا رہا ہے جس کا کوئی مطلب نہیں. تو ایسی سٹڈی کرتے ہیں برابر ہمارے وقت کی, ہماری زندگی کی, تو ہم کو یہ سب علم ملتا ہے کہ جو مولا نے عباسی باپا دوارا ایک 2 بول میں فرمایا کہ فرمان سے زندگی آسانی سے جی جا سکتی ہے, اس کا ایک راستہ حاصل ہوتا ہے. ہم نے خود ہی ہماری زندگی بے فضول بوجھارو بنا دی. زندگی بہت آسان ہے, فرمان سے ہم چلے, فرمان پہ ایمان لاوے. تو کہنے کا مطلب یہاں دنیا جو الفاظ آیا, انسان جب تک دنیا میں زندہ ہے
تو ابھی ہماری دنیا کیا ہے ہم سوچے برابر. اس لیے میں بولتا ہوں 5-10 منٹ نکال کے آتم چنتن بھی کرو, خود کے اندر جھانکو کہ کیا چل رہا ہے برابر. شونیہ میں لا میں رہنے کی کوشش کرو, شونیہ کچھ بھی نہیں. تو جو خیالات اندر آنے کی کوشش کرتے ہیں وہ ہمارا باطون ہے برابر, کہ وہ ہم کو پریشان کر رہے ہیں, وہ خدا نہ خواستہ بد اعمال ہم کو پریشان کر رہے ہیں, دنیا کی بڑائی محبت ہم کو پریشان کر رہی ہے, یا فکر چنتا ڈر بھئی وہ پریشان کر رہے ہیں, یا ظاہری خیالات پریشان کر رہے ہیں برابر. کیونکہ ہمارا مذہب باطونی مذہب ہے, ظاہر کا فائدہ کچھ کام کا نہیں ہے. مولا نے فرمایا آپ باطون دیکھو گے تو ہی آپ کے کام ہوگے. تو ہماری دنیا کون سی ہے یہ ہم خود دیکھیں برابر. تو یہ دنیا وہ دنیا اور 14 طبق لگ جو نعمت وہ بھی دنیا ہی ہے. تو یہ دنیا میں جب تک انسان زندہ ہے تب تک نور کا پانی اس کے ہاتھ میں نہیں آ سکتا. تو زندہ ہے تب تک تو نہیں آ سکتا, تو مر جائے گا تب ہاتھ میں آئے گا برابر. تو مرشو تیارے خبر پڑ سے, مولا نے فرمایا مرو گے تب پتہ چلے گا, مرو گے تب فائدے کی صحیح قیمت معلوم پڑے گی. تو ظاہر میں تو سب مر جاتے ہیں کوئی نہ کوئی بیماری کے ریزن سے یا کوئی بھی طرح سے, 60 70 80 90 100 سال رائٹ. لیکن اس کے آگے بھی کوئی مرنے کی بات ہے. وہ جب تک ہم وہ باطن میں نہیں مرتے ہیں تب تک نور کا پانی ہمارے ہاتھ میں نہیں آتا ہے. اس کے لیے مولا نے فرمایا کہ ملک الموت سب پر آتی ہے, یعنی جو ظاہری موت ہے وہ تو سب پر آتی ہے, سب بندے کی لے جاتا ہے جان. اس مرنے آگل جو مر چلے, تو ظاہر میں جو موت آتی ہے اس سے پہلے بھی مرا جاتا ہے. وہ مولا یہاں فرماتے ہیں کہ اس مرنے آگل جو مر چلے سو مر کر پاوے امر مکان. ایسا مرنا جو مر جانے واصل حق وہ کامل فقیر, اے درجہ پاوے سو ولی کی لاوے, یہ فرمایا حضرت آپ امیر. تو ایسا جو مرتا ہے وہ مر کر کیا پاتا ہے, یہ ظاہری موت کے پہلے جو اس طرح مر جاتا ہے وہ مر کر امر مکان پاتا ہے. کبھی اس کو واپس دوبارہ مرنا نہیں پڑتا ہے, واپس جسمانی سوروپ میں جنم لے کے اس کو مرنا نہیں پڑتا ہے. جنان میں اس کے لیے پیروں نے فرمایا, ستگرو کہہ رہے جھوٹا مرنا تو سب جگ مرے, سب جگ جو مرتے ہیں نا وہ جھوٹا مرتے ہیں. پھر ماں باپ فرماتے ہیں سچا نہ مرے کوئی, سچا کوئی نہیں مرتا ہے. تو یہ کیا سچا مرنا کیا ہے, گر گنانے جے مرے, یہ گر کے گنان ہمارے فرامین وہی گنان ہے, اور ابھی جو فرامین ہوتے ہیں اس میں آپ کے روح کو نجات ملے وہ پڑھو. یہ فرمان سے یہ روحانی سمجھن کے فرمان کے اندر جو مر گیا ایک ہو گیا, اسے بہت مرنا نہ ہوئے, اسے دوبارہ موت نہیں ہے. تو یہ ہم خیال کریں تو ہم کو علم کے اندر فنا ہو جانا ہے. ہم کو ہماری خودی بھی رکھنی ہے اور خدا میں ایک ہونا ہے, وہ نہیں ہو سکتا ہے. خود کو کچھ نہیں لکھو گے, پوتا نے کائی نہیں لکھو, موٹائی چھوڑی آپ سو, بڑائی چھوڑ دو گے تو امام آپ کے سینے میں آ کے رہے. لیکن یہ کریا یہ کام ہے اس پہ آپ عمل نہیں کرتے ہو. تو اس طرح ہم کو نور کے علم جو نور ہے اس کے اندر فنا ہو جانا ہے. علم مرتبہ دریا جیسا جس کا وار نہ پار, بہت گہرا بےحد اونڈا اس میں چیزا اننت پار, جے کوئی اس میں گوتھا کھاوے. یہ علم کا جو سمندر ہے اس کے اندر گوتھے کھانے ہیں. گوتھے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو مرجی ہوئے ہوتے ہیں, جو سمندر میں موتی لینے کے لیے ڈبکی لگاتے ہیں, وہ بار بار ڈبکی لگاتے ہیں. ان کو جو چیز حاصل کرنی ہے وہ نہیں ملتی ہے, واپس وہ بار آتے ہیں, واپس اندر جاتے ہیں. اس کو گجراتی میں بولتے ہیں گوتھا کھانا, یعنی بار بار وہ چیز کے لیے کوشش کرنا علم کے سمندر کے اندر. ہم کیا کوشش کر رہے ہیں, آپ کا فضیلت اور سارا وقت روح کو پہچاننے کے لیے ہے. وہ پہچان کہاں پہ رکھی ہے مولا نے, من عرف, یعنی خود کے روح کی پہچان علم میں. تمہارے واسطے علم ہے وہ گنان ہے, ہمارے فرامین وہی گنان ہے,
اور ابھی جو فرامین ہوتے ہیں اس میں تمہارے روح کو نجات ملے وہ پڑھو. وہ من عرف کا بید علم میں ہے پھر کامل سے پاوے, رین دن ملو جائے علم مجلس میں تو بید مرشید بتلاوے. تو جو کوئی اس میں گوتھا کھاوے اور آپ فنا ہو جاوے, فنا یعنی کچھ نہیں, خود کی خودی علم کے اندر گوا دے, سوہی امولک شاہی اپنا موتی اوپر لے آوے. پیر پیغمبر تو گوتھا کھاوے, سب لوگوں نے گوتھے کھائے علم کے سمندر کے اندر, تو ہم کو بھی کھانا ہے, برابر ہے. تو ہم کوشش کریں, برابر علم مجالس میں آتے ہیں ماشاءاللہ اچھی بات ہے. باقی کے جو وقت ہے اس میں ہم ٹائم نکال کے فرمان کلام یاد کریں, پڑھیں, ہوم ورک کریں, منن چنتن کریں, برابر. تو یہ ساری چیزوں کا ہم خیال کریں, برابر. تو شاید ہم کو مشکل لگتا ہے کسی کو کہ رین دن ملو جائے علم مجلس میں, لیکن اس کی برکت اتنی ہے کہ تم مجھے ایک مرتبہ چاہتے ہو, میں آپ کو 100 مرتبہ زیادہ چاہتا ہوں. تم میری اور ایک قدم بڑھا کے آتے ہو, میں تمہاری اور 100 قدم بڑھاتا ہوں. تو یہ برکت ہوتی ہے مولا کی اور سے. ہم جب ہم ہمت کرتے ہیں, ہمت بڑی ایمان نشانی ہے, تو مولا کی دعائیں ہم کو کام آتی ہے. دعا کرنے میں ہم رات دن آپ کو بھول نہیں جاتے, لیکن ہماری دعا تو جو ہمت والے ان کو ہی کام آتی ہے. تو یہ جب تک ہم زندے ہیں تب تک نور کا پانی ہاتھ نہیں آتا. اس میں فنا, علم کے اندر فنا ہو جانا ہے, تب نور کا پانی ہاتھ آئے گا. اور ہم نے فرامین کے 125ویں فرمان کے اسٹارٹنگ میں ہم پڑھے کہ انسان جب تک یہ دنیا میں ہے تب تک وہ اسکول میں پڑھتے ہوئے اسٹوڈنٹ کی مافک ہے, اور اسکول میں جو بچے پڑھتے ہیں وہ ہمیشہ کنٹینیو, ہمیشہ نت ان کا ابھیاس چالو رکھتے ہیں. تو دو ابھیاس ہے, ایک تو فرمان پڑھنے کا ابھیاس نہیں رکھو گے تو شیطان فریب دے گا, اور نور ستگور بولیا منیور تمہیں کر جو آتما ابھیاس. ہم علم مجالس میں آتے ہیں, علم سنتے ہیں, گھر پہ بھی علم میں محنت کرتے ہیں, لیکن ہم ہمارے اندر بھی جا کے ہمارے آتما, ہمارے روح کا بھی ابھیاس کرے کہ ہمارا باطن کیا ہے, ہمارے اندر کیا چل رہا ہے. تو ہمیشہ ابھیاس چالو رکھتے ہیں وہ بچے, اور اسکول میں جو سکھانے میں آتا ہے اس کا علم حاصل کرتے ہیں. تو یہ علم مجالس بھی ایک اسکول ہے. مولا یہاں ہم کو علم دیتے ہیں, ہم کو یہ بتاتے ہیں کہ ہم روحانی حالت میں کہاں ہیں اور ہم کو ابھی آگے کیسے بڑھنا ہے, اس کا مولا ہم کو علم دیتے ہیں. اور انسان یہ دنیا میں زندہ ہے تب تک سیکھتا سیکھتا کیا سیکھنا ہے, ہوشیار, عقلوان, علمی اور ہمتوان بنتا ہے. تو یہ ساری چیزیں ہم کو علم میں سیکھنی, ہم کو ہوشیار بننا ہے, عقل والا بننا ہے, علمی اور ہمتوان بننا ہے, برابر. دوسرے ایک فرمان میں ابھی جو یہ فرمان ہم سمجھ رہے ہیں, انسان جب تک دنیا میں زندہ ہے تب تک نور کا پانی اس کے ہاتھ میں نہیں آتا. تو مولا نے فرمایا کہ ہمیشہ مولا مرتضالی کو یاد کرو گے, پہلے لمحے تک, لاسٹ لمحے تک مولا کو یاد کرو گے تو وہ ہاتھ اپنا آپ کا ہاتھ پکڑے گا اور آپ کو مدد کرے گا. قیامت کے دن مولا مرتضالی آپ کی صفایت کرے گے, اور جو کوئی مومن ہوگا اس کو اپنے ساتھ بحث میں لے جائے گے اور حوض کوثر کا پانی پلائے گے انشاءاللہ. تو ہمیشہ مولا مرتضالی نے یاد کرشو, چھلا دم سودی ذکر کرشو. کئی لوگ نہیں بولتے ہیں کہ یہ کوئی جوانی یا بچپن میں یا جوانی میں یا ایک کوئی 50-60 سال میں ابھی یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے. مولا کو آرام سے کریں گے جب بوڑھے ہو جائیں گے, موت نزدیک آئے گی. کئی لوگ بولتے ہیں کہ لاسٹ لمحے تب جب جان نکلنی ہوگی تب خدا کو یاد کر دیں گے, لیکن ایسا نہیں ہے. یہاں فرمان کے الفاظ کو ہم برابر سمجھیں, ہمیشہ مولا مرتضالی کو یاد کرو گے, پہلے لاسٹ لمحے تک مولا کو یاد کرو گے. جنہوں نے پوری زندگی کبھی مولا کو یاد نہیں کیا تو لاسٹ لمحے پر کیسے یاد آئے گا. مولا نے فرمایا ابھی اس دنیا میں آم بوؤ گے تو آم پاؤ گے, نیم بوؤ گے تو نیم پاؤ گے, جیسا بوؤ گے ویسا پاؤ گے, اس میں شک مت لانا.
તો વણ વાવે પીર કહે કોણે લુણિયા, પીર કહે મને દેખાડો છે, કે બિગર બોએ કિસીને પાયા હોય તો મુझे બતાવો. તો અંતરે દુનિયામાં આંબો વાવશો તો આંબો પેદા થશે, લીમડો વાવશો તો લીમડો પેદા થશે. જેવું વાવશો તેવું લૂણશો, તેમાં કાંઈ પણ શંકા નહીં લાવશો. तो जैसा खाते हैं वैसा डकार आते हैं. बिरयानी खाई होगी तो बिरयानी का डकार आएगा, कड़ी खाई होगी तो लाख कोशिश करोगे तो बिरयानी का डकार नहीं आएगा. तो हमेशा मौला मुर्तजा अली को याद करोगे, लास्ट लम्हे तक जिक्र करोगे, वो आपका हाथ पकड़ेगा और आपको मदद करेगा. क्या मदद करेगा? कयामत के दिन मौला मुर्तजा अली आपकी सफायत करेंगे. हजरत इमाम अला जिक्रिया सलाम, देखो अभी रमज़ान चल रहा है और हजरत इमाम अला जिक्रिया सलाम आलमौत में मौला ने रमज़ान जो मौला ने फरमान फरमाए, जिसको ईदुल क़याम बोलते हैं, मौला ने शरीयत उठा ली मेहरबानी करके और रहमत के द्वार खोल दिए. तो मौला ने फरमाया कि आप क्या क़यामत क़यामत करते हो, आप क़यामत से क्यों डरते हो? क़यामत का मतलब है खुदा की कुर्बत हासिल करना. जब हमको मौला की कुर्बत हासिल होती है, मौला की मेहरबानी से हम मौला की करीब पहुँचते हैं रूहानी हालत में, तो मौला ने फरमाया क़यामत के दिन मौला मुर्तज़ा अली आपकी सफायत करें, और जो कोई मोमिन होगा उसका हाथ पकड़ के अपने साथ बहश्त में ले जाएंगे और हौजे कौशर का पानी पिलाएंगे. वो रूहानी इल्म जिसे आब हयात कहते हैं, जिससे नजात मिलती है, जिस बहश्त में मौत ना आवे, वहाँ मौत नहीं है. मरकर पावे अमर मकान, सोई तख्त खुदा का जान. खुदा तो सब ठोर में बसता, नहीं खाली उस बिन कोई मकान. सब कुछ उसमें वो सब में बाहर भीतर है भरपूर. ऐसा समझ कर जे कोई मिलिया उसमें, ला मौत हुआ उसका नूर. तो हम इस तरह मेहनत करते रहेंगे इल्म में, तो इंशाअल्लाह मौला जरूर हमारा हाथ पकड़ा ही हुआ है. और हम बच्चे छोड़ देते हैं हमारे माता पिता का हाथ, लेकिन मौला का भी नहीं छोड़ते. तो हमको क़यामत के दिन हमारे मौला हमारे साथ, जब उसकी कुर्बत हासिल होगी, हम करीब ये इल्म की रूहानी समझ के करीब पहुँचते जाएंगे, मौला हमको ये रूहानियत का इल्म का पानी पिलाएंगे, आब हयात जिसको हमको नजात मिलेगी. तो इंसान जब तक दुनिया में जिंदा है तब तक नूर का पानी हाथ नहीं आता. तो हमको इल्म में फना हो जाना है, बराबर. क्योंकि खुदा न खास्ता 20, 30 या 40 साल के बाद वो वापस मगरूर हो जाए और गुनाह के नापाक अमाल करे तो शैतान मिसाल बन जाता है. तो मर जाना है, क्योंकि जब तक जिंदा है तब तक दुनिया है और उसकी बाजी है, दुनिया और शैतान की बाजी है. तो 20, 30 और 40 साल के बाद भी वो बाजी खा सकता है, मगरूर बन सकता है. ये ख्याल निकल जाता है दिल में से कि हमेशा बड़ाई देखो तो मौला मुर्तज़ा अली की है, और गुनाह के नापाक अमाल करता है. जो गुनाह करता है वो हैवान है, और हैवान की निगाह घास पे रहती है. हम जो फरामीन आपको फरमाते हैं वो जवाहिर है. जो इंसान है वो जवाहिर को उठा लेगा, जो हैवान है उसकी निगाह घास पे रहेगी और वो जवाहिर को छोड़ देगा. तो देही छे तरला ने घास, यानी जो उसने अपनी रूहानी हालत पाई थी उससे नीचे उतर गया, ऊपर जाना चाहिए. तो गुनाह के नापाक अमल करेगा तो वो शैतान मिसाल बन जाएगा. शैतान, मौला ने फरमाया आप जो समझते हो शैतान नहीं है, तो शख्स बद अमल करता है वो शैतान है. और हमारे दिल में भी शैतान आतिश का बारिश बरसाता है, बराबर. इंसान के अंदर दो दिए, एक नूर का दिया है, एक आतिश का दिया है. तो इंसान की हालत में नूर का दिया भी है, आतिश का दिया भी है. और एक मिनट, एक मिनट चालू रखना.
तो नूर का दिया भी है, आतिश का दिया भी है, जो दिए को आप ऊपर लाओगे आप वैसे बनोगे, राइट। तो शैतान बाहर से भी आता है, हमको फरेब देता है, हमारे दिल में भी शैतान आतिश का बारिश बरसाता है, बराबर। बाद में मौला इसके लिए एग्जाम्पल देते हैं कि दाखला तरीके जो, यानी एक एग्जाम्पल देता है मौला के, देखो एक मिसाल मौला देते हैं कि अजाजिल खुद की बंदगी से 7वें आसमान तक पहुंच गया, लेकिन धर्म के मकसद को वो समझा नहीं, उसने खुदा का फरमान नहीं माना, तो शैतान होके जमीन पे पड़ा। तुम भी जब तक दुनिया में हो तब तक कभी भी मगरूर मत होना, जरा भी नापाकी के काम नहीं करना। तो ऊपर मौला ने फरमाया कि 30-40 साल के बाद भी इंसान मगरूर हो सकता है, गुनाह के नापाक अमल करके शैतान मिसाल बन सकता है। और उसके एग्जाम्पल में वो समझाने के लिए मौला ने फरमाया कि जैसे दाखला तरीके जो, जैसे कि अजाजिल खुद की बंदगी से 7वां आसमान तक पहुंच गया। तो खुद की बंदगी से 7वें आसमान में पहुंचा जाता है, और मौला ने 313 नंबर मुबारक में फरमाया कि अभी तुम्हारे सामने 2 रास्ते हैं, एक सड़क एक और गई है, दूसरी सड़क दूसरी और गई है। एक सड़क हैवान यानी जिस्म की है, और दूसरी सड़क रूह की यानी फिरस्ता की है। फिर सड़क है वो आसमान पे जाती है, अगर वो सड़क आप पकड़ोगे तो 7वें आसमान तक पहुंच जाओगे। मेहनत करके इल्म सीखो और हिम्मत रखो, जिसमें हिम्मत है वो 7वें आसमान तक पहुंच जाता है। तो मेहनत करके इल्म सीखा और तो 7वें आसमान तक पहुंच जाते हैं। और यहाँ भी फरमाया कि अजाजिल खुद की बंदगी के से 7वें आसमान तक पहुंच गया, बराबर। तो बंद इंसान बांधे अब्द गुलाम, अब्दुल्ला खुदा का गुलाम, इंसान के पैर बांधे है ऐसा खुदा का गुलाम, बराबर। लेकिन तुम तुम्हारा सुखा रास्ता ढूंढो, सुखा रास्ता 7वें आसमान के ऊपर है। हमारा अवाज આવે છે? આવે છે જી આવે છે। हाँ, तो तुम तुम्हारा सूखा रास्ता ढूंढो, तुम्हारा सूखा रास्ता 7वां आसमान ऊपर है। अजाजिल अपनी बंदगी से 7वें आसमान तक पहुंचा, बराबर। और मेहनत करके इल्म सीखो और हिम्मत रखो, जिसमें हिम्मत है वो 7वें आसमान तक पहुंच जाता है। लेकिन यहाँ भी मगरूर होने के चांस है, अमाल की नापाकी के बात है, शैतान के फरेब की भी बात है। जो धर्म का मगज है वो 7वें आसमान से ऊपर की बात है। तो अजादिल खुद की बंदगी से 7वें आसमान तक तो पहुंच गया, लेकिन धर्म के मगज को वो नहीं समझा। वो क्या बात है? तो मौला ने फरमाया उसने खुदा का फरमान नहीं माना। तो कौन सा फरमान था जिसको मजहब का, धर्म का मगज कहा गया है? वो अजादिल जो ना समझा, और उसकी वजह से वो शैतान होके जमीन पे पड़ा। और मौला ने हमको भी फरमाया कि तुम भी जब तक दुनिया में हो तब तक कभी भी मगरूर मत होना और नापाकी के काम नहीं करना। तो ये मगरूर होना और नापाकी के जाहिरी मायना भी है अमाल की पाकीज़गी के, लेकिन ये मगरूर होना, नापाकी के अमाल करना और शैतान की बाजी ना खाना, शैतान मिसाल हो जाना, ये इसका बातिन क्या है? तो अजाजिल ने धर्म का मगज नहीं समझा, यानी खुदा का फरमान नहीं माना। तो वो क्या चीज थी? तो तुम्हारा दिन मगज से भरपूर है, यानी उसमें नूर भरा हुआ। તમારું દિન મગજથી ભરપૂર છે, એટલે કે તેમાં નૂર ભરેલું છે। જો તે નૂર જોવામાં આવે તો ઇમામની ખૂબી છે, ઇમામની ખૂબી છે તે નૂર છે।
تو تمہارا دل مغز سے بھرپور ہے، یعنی کہ اس میں نور بھرا ہوا ہے، اور نور دیکھنے میں آوے تو امام کی خوبی ہے، امام کی خوبی ہے وہ نور ہے۔ اور منصور کے لیے بحث موضوع تھی، لیکن وہ کہتا تھا کہ صرف بحث میں کیا کروں، جب تک مغز کو نہیں چکھوں گا تب تک واپس نہیں لوٹوں گا، آگے بڑھوں گا۔ تو ازاجل میں دھرم کے مغز کو نہیں سمجھا، یعنی ان کو نہیں مانا، تو کیا فرمان وہ نہیں مانا؟ تو اجاجل کو خدا نے آدم کے اندر اپنا روح پھونکا، اور اجاجل اور سب فرشتوں کو بولا کہ تم آدم کو سجدہ کرو۔ تو اجاجل نے آدم کو سجدہ کرنے کے لیے منع کی، تو اسے پوچھا کہ کیوں منع کی؟ تو کہتا ہے کہ میں آگ کی پیداش ہوں اور وہ مٹی کی پیداش ہے، میرا درجہ اس سے بڑا ہے، تو میں اس کو سجدہ نہیں کروں گا۔ اور دوسرا کہا کہ خدا تو نے مجھے فرمایا کہ تیرے علاوہ کیا کرنا، کہ میرے علاوہ کسی کو سجدہ نہیں کرنا، لیکن ابھی میں ہی تجھے بتاتا ہوں کہ تو آدم کو سجدہ کر۔ تو ہم جب پہلے علم میں آئے تو ہم نے یہ علم پڑھا کہ آپ خدا کا درجہ سمجھو، یہ بھی حکم ہے۔ لیکن ہم جب علم کی گہرائی میں جاتے گئے تو مولا نے خود فرمایا کہ خدا کو درجہ سمجھنے کے پہلے اپنا درجہ سمجھو، بعد میں تم کو خدا کی درجے کی پتہ چلے۔ ساری ہم کو سمجھنی ہے جو اجاجل نہ سمجھ پایا۔ تو یہ فرما برداری جو مذہب کا مغز ہے، یعنی جو وقت پہ جو فرمان ہوتا ہے اس کے تابع ہو جانا ہے، حاضر جمعے کے فرمان کو دل بھول نہیں جانا ہے، جو وقت جو فرمان ہوتا ہے اس کو محبت سے ماننا ہے۔ تو یہ دھرم کے مغز کو وہ نہیں سمجھا تو شیطان ہو کے نیچے گرا، برابر۔ ایک دوسرے فرمان میں مولانا فرمایا کہ تمہارے دل میں ایک دوسرے پہ حسد بالکل نہیں رکھنا، کوئی بھی وقت تمہارے دل میں حسد بھر آئے یہ بہت ہی خراب ہے۔ ایک شخص کہے کہ میں بڑا ہوں، دوسرا کہے کہ میں بڑا بنوں، لیکن دنیا کی بڑائی کچھ کام کی نہیں ہے۔ حسد کسی کا مت رکھنا، حسد سے شیطان زمین پہ پڑا اور ملون بنا۔ تو یہ بارے میں تم علم اور گنان میں پڑھتے ہوگے، اور تم کو پتا ہے کہ ازاجل ملائک تھا، لیکن ملائک مٹ کے شیطان کیسے بنا؟ یہ پھیرفار حسد کی وجہ سے ہوا۔ اس لیے تم بھی کبھی بھی تمہارے دل میں حسد نہیں رکھنا۔ حسد سے آہستہ آہستہ ایمان میں خلل ہوتی ہے، تو حسد کبھی بھی نہیں رکھنا۔ تو یہاں مغرور اور نیک بد اعمال اور شیطان کی بات کی، وہی چیز مولا نے حسد الفاظ یوز کیا ازاجل کے بارے میں دوسرے فرمان میں۔ تو کہنے کا مطلب حسد نہیں رکھنا ہے۔ تو اس کا باطن کیا ہے کہ جدائی نہیں رکھنا ہے، مذہب کے مغز کو سمجھنا ہے، برابر۔ تو سب انسان کے روح کے ساتھ امام کا نور جڑا ہوا ہے۔ جب تم کوئی شخص کو دیکھتے ہو تو اس کی شکل دکھنے میں آتی ہے، ہاتھ پیر آنکھیں منہ سب دکھائی دیتا ہے، لیکن روح نہیں دکھائی دیتا۔ تم روح کو دیکھنے کی تجویز کرو۔ تو الحمدللہ ہمارے دل میں مغروری، حسد، بدعمل، شیطانی فریب نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن اگر خدا نخواستہ ہے اور وہ چیز نہیں آوے، اس کے لیے ہم کو سب کے اندر مولا کے نور کو، مولا کے روح کو دیکھنا چاہیے، برابر۔ جو اجاجل نہ دیکھ پایا اس کی وجہ سے اس کو حسد ہوئی، برابر۔ تو جب ہم علم سے ہمارا دل پاک اور صاف ہوتا ہے، ہم خود کی پہچان ہم کو ہو جاتی ہے۔ مرتضی علی نے فرمایا جس نے اپنے آپ کو پہچانا اس نے گویا خدا کو پہچانا۔ تو کیا ہوتا ہے؟ جہاں دیکھتے ہیں وہاں روح دوست کو دیکھتے ہیں۔ تو جو ہم نے ہمارے خود کے دل میں دیکھا، خود کے دل میں خود کے روح کو، یعنی اپنے نور کو دیکھو، وہی چیز ہم باہر بھی دیکھتے ہیں سب میں، تو ہم کو یہ سب خیال کرنا ہے کہ حسد مغروری کرنی ہے، ہمیشہ بڑائی دیکھو تو غلام ہے، مذہب کے مغز کو سمجھنا ہے۔
فرما बरदारी समझनी है। जो डॉक्टर बीमार शख्स की नाड़ देखता है, नब्ज देखता है कि दर्दी को बुखार है कि नहीं है, उसी तरह तुम भी डॉक्टर में दिल की नब्ज देखो। तुम तलाश करो कि मैंने बेफरमानी के काम किए हैं कि नहीं, मेरा दिल कोई पे हसद करता है कि नहीं, मुझे खराब शैतानी ख्याल पैदा होते हैं कि नहीं, मैं किसी की दुश्मनी करता हूँ कि नहीं, मैं दखलबाजी करता हूँ कि नहीं। इस तरह तुम्हारे दिल को तलाशो। जो तुम ऐसे काम करते होगे तो तुम्हारा रूह तुम्हें जरूर उसकी गवाही देगा। तो पहले तो मौलाना फरमाते हैं, जिस्म को बीमारी भी लगती है लेकिन रूह को कुछ नहीं होता। सूरत और बदन सबका खाक है लेकिन बदन में जो रूह है पाक है। तो जिसकी हालत पाक है उसके लिए मौलाना ने फरमाया कि जिस्म को बीमारी भी लगेगी लेकिन रूह को कुछ नहीं होगा, रूह पाक है। लेकिन वही मौलाना ने फरमाया कि हम हकीकतियों के हकीम हैं, तुम्हारा रूह बीमार है उसके हम हकीम हैं। तो ये नीचे हालत हो गई कि रूह बीमार हो गया तो मौला उसका हकीम है। वही मौला जो हकीकतियों का हकीम है, वही मौला ने हमको फरमाया कि तुम खुद ही डॉक्टर बन जाओ। तुम खुद डॉक्टर बन के अपने दिल की नब्ज तलाश करो कि मैंने बेफरमानी के काम किए, मेरा दिल कोई पे हसद करता है, शैतानी ख्याल पैदा होते हैं, मैं दुश्मनी करता हूँ या दगलबाजी करता हूँ। इस तरह तुम अपने खुद डॉक्टर बन के खुद के दिल की तलाश करो। अगर तुम ऐसे नाफरमानी के काम करते होगे तो तुम्हारा रूह जरूर तुमको गवाही देगा। तो पहले तो ये सारी चीजें नहीं होनी चाहिए हमारे अंदर, लेकिन हम हॉनेस्ट बने, निखालस बने। कोई हमको बतावे उससे तो बेहतर है कि हम खुद ही हमारे दिल की नाड़ तपास के 5-10 मिनट निकाल के रात को सोने के वक्त हम जरा 5-10 मिनट निकाल के पूरा दिन हम पढ़े हमारा कि पूरे दिन में हमने क्या किया, बराबर हमारा बेफिजूल वक्त कहाँ गया, हमने हमारे रूह के लिए, मौला की मोहब्बत के लिए कितना वक्त दिया, हमने कोई नाफरमानी की कि नहीं, बराबर। और खुद के दिल के अंदर जाग के देखें, खुद के दिल को पूछे ये सारे सवालात कि मैं दगलबाजी करता हूँ या खराब शैतानी ख्याल मेरे अंदर ख्याल भी पैदा होते हैं कि नहीं। क्योंकि पहले ख्याल पैदा होते हैं और ख्याल बाद में हम उसमें गिरफ्तार होते हैं, उसकी लिज्जत में, खराब ख्याल की लिज्जत में आते हैं। तो वो हमको खराब काम करने के लिए बाद में वो ललचाता है। वो जो खराब ख्याल आए वो बाद में एक्शन में आ जाते हैं और हमसे बदअमाल होते हैं। तो मोमन के ख्याल, सोच, बातून सब साफ होना चाहिए, कुछ भी बद नहीं होना चाहिए उसमें। तो ये सारे सवालात हम खुद को पूछे कि मैं हसद करता हूँ कि नहीं, मैं किसी की दुश्मनी करता हूँ कि नहीं, मेरे दिल में शैतानी खराब ख्याल पैदा होते हैं कि नहीं, मैं दगलबाजी करता हूँ कि नहीं। तो इस तरह हम हॉनेस्ट रहे, हमारे अंदर तलाश करें और हमको ये सारी चीज खुदा न खास्ता हमारे अंदर दिखाई दी है तो इसको हम साफ करें। तो एक ही चीज है, सब दर्द की दारू लिखी पर दिल के दर्द की दारू है ये, कलाम खुदा का याद करो नित पढ़ो जो तुम दिल वसे रब का ने। तो इलम से, नूर के पानी से ये सारी बदियां हमारे अंदर से हम दूर करें, बराबर। અમારા ફરમાન સાંભળશો અને તે પ્રમાણે અમલ કરશો તો દિલ સાફ થશે અને તેમાં રોશની पैदा થશે। तो ये नूर के पानी से हम हमारे दिल को साफ करते रहे, हमारे दिल को पाक रखें और हमारे दिल के अंदर तलाश करते रहे। इतनी मेहनत हम कर रहे हैं, इतने सालों से इतना वक्त देते हैं, इल्म मजलिस में आते हैं और घर पे भी हम स्टडी करते हैं। तो हमको एक एक चीज का ख्याल करना चाहिए कि हमारी नेकियां, हमारा जो फरमा बरदारी है वो रद बातल नहीं हो जावे, हम नीचे नहीं पड़ जावे रूहानियत में। एक एक चीज का हम ख्याल रखें, बराबर फिक्र रखें दिल के अंदर, खुदा से डरे, बद अमाल से डरे हम और फरमान के ख्याल में रहे हम। अगर तुम्हारा दिल तुमको गवाही देता है कि तुम गिला गिबत करते हो, किसी के साथ दगाबाजी करते हो, झूठ बोलते हो, तो तुम्हारे दिल को ऐसे खराब काम करने से दूर रखो।
जो शख्स के साथ तुमने दगाबाजी की हो, निंदा की हो और जिसके वास्ते बुरा बोला हो, वो शख्स के पास तुम तुरंत जाओ। वो शख्स जमात खाने में या कोई दूसरे ठिकाने पे हो, वहां जाके आजीजी करके खुले दिल से दगाबाजी, दुश्मनी या जो किस्म का उसका गुनाह किया है वो कबूल करके उसकी माफी मांगो। साफ दिल से माफी मांगने से एक दिल करो, उसके बाद ऐसा गुनाह नहीं करना। इस तरह एक दूसरे से माफी मांगने की और एक दिली करने की तुमको आदत हो जाएगी तो तुमको कोई चीज का नुकसान नहीं होगा। तो मौला ने यहाँ अमाल की पाकीज़गी के बारे में बताया है। तो देखो, जुग माहे दो दो बातें चलाई, जिन्हें जैसी ढूंढी वैसी पाई। तो ये इल्म की दुनिया के अंदर मौला ने दो दो चीजें बताई है कई जगह पे, और अभी भी हम जो पढ़ रहे हैं तो शैतानी फरेब से दूर रहने की बातें हैं। शैतान तुम्हारे पीछे लगा हुआ है 24 घंटे तुमको फरेब देने के, तुम उससे परहेज करो, उससे दूर रहो। बराबर। एक जगह पे मौला ने ये भी फरमाया कि जिसके दिल में दुआ गिनान है वो अच्छा है, शैतान उससे दूर भागता है। तो हम कुछ ऐसा करें कि हमसे शैतान दूर भागे। तो एक तो शैतान से दूर भागने की बात है और एक शैतान हमसे दूर भागे वो भी बात है। तो हमारे दिल में हमेशा इल्म ज्ञान होगा। तो जैसे मैं कई मरतबा बताता हूँ कि पुराने ज़माने में जो जंगल के करीब गांव होते थे, तो जंगल से जंगली जानवर रात को आ जाते थे और नुकसान करते थे। तो लोग घर के इर्द गिर्द आग जलाते थे, तो आग से जानवर डरता है, तो वो देख के वो चला जाता था। बरा। तो हमारे दिल में मौला की मोहब्बत की आग है। फिर सदरी माँ बाप फरमाते हैं कि हेड़े के भीतर अगन जलती रे पिया, तो तू ही बुझावन हार। मेहरबान मेरे, दयावंत मेरे, साहेब मेरे, याशा तुझ बिना 100 दिन जावेंगो कैसे पिया जी। तो हमारे दिल में अगर मौला की मोहब्बत की आग लगी हुई है तो शैतान हमसे दूर भागेगा। हमारे दिल में दुआ ज्ञान है, इल्म है, मौला के फरमान रूपी नूर है, तो शैतान हमसे दूर भागेगा। हमको शैतान से दूर भागने की जरूरत नहीं। लेकिन अगर हमारी ये हालत नहीं है तो मौला ने फरमाया कि अगर तुम डॉक्टर बन के खुद के दिल की नफ्स देखते हो और तुमको पता चलता है कि तुम गिला गिबत करते हो, दगाबाजी करते हो, झूठ बोलते हो, तो किस दिल में किसी के लिए खराब ख्याल है तुम्हारे लिए, तो जो शख्स का तुमने गुनाह किया हो, जिसकी दगाबाजी, निंदा, जिसी के वास्ते बुरा बोले हो, उसके पास तुम जाओ। तो वो शख्स जमात खाने में हो। अभी मोमिन का दिल है वो खुदावन ताला का घर है, जमात खाना खुदा का घर है। यानी कोई मोमिन शख्स है जो फरमा बरदार है वो, या कोई दूसरी जगह पे हो, फरमा बरदार में नहीं भी है, जमात खाने में नहीं है तो जमात खाने के बाहर है, उसके पास तुम जाओ। किसी का भी गुनाह किया हो तो किसी हकीकती यार और कोई दिन की गिला गिबत मत करना, किसी की गिला गिबत ना करो। तो उसके पास जाओ और आजीजी और खुले दिल से उसका जो भी तुमने गुनाह किया है, दगाबाजी, दुश्मनी और जैसा भी गुनाह किया वो कबूल करो और माफी मांगो। साफ दिल से माफी मांगो, एक दिल करो और बाद में ऐसा गुनाह नहीं करना। तो ऐसी माफी मांगने की, एक दिली करने की आदत होगी तो तुमको नुकसान नहीं होगा। तो देखो ये कितना मुश्किल है। इलाज तो है। एक शख्स ने नबी साहब से आके अर्ज की कि रसूलुल्लाह मेरे से बहुत गुनाह होते हैं, तो कुछ ऐसा रास्ता बताओ कि जिससे मुझे कोई गुनाह का काम ना होए। तो रसूलुल्लाह ने फरमाया कि तू झूठ मत बोल, तेरे से कोई गुनाह नहीं होगा। तो उसने घर पे जाके सोचा कि अभी मुझे झूठ नहीं बोलना है, मैंने रसूलुल्लाह को प्रॉमिस किया है, अगर मैं बदअमल करूंगा और मुझे कोई पूछेगा तो मुझे सच बोलना पड़ेगा, तो मुझे बहुत शर्म आएगी। वो सोच के उसने सारे गुनाह के काम छोड़ दिए। तो इसका बातून क्या है कि फिर सदर दिन अकेला जाता था तभी भी समझता था खुदा मेरे पास है। खुदा को हाजिर नाजिर समझो। मौला ने फरमाया तुम तुम्हारे माँ बाप को देखते हुए बदअमल नहीं करोगे और खराब अल्फाज भी इस्तेमाल नहीं करोगे, उसी तरह जो खुदा को अपने पास हाजिर समझता है वो बदअमल नहीं करता है। फिर सदर दिन अकेला जाता था तभी भी समझता था खुदा मेरे पास है, उसने कभी भी गुनाह का काम नहीं किया। आज भी जो ऐसा समझता है उसके लिए भी वैसा ही है। बराबर। तो अभी खुदा ना खासा गुनाह हो गया तो ये कितनी बड़ी मुश्किलात होगी कि वो शख्स के पास हमको जाना है। मौला ने फरमाया उसके पास कबूल करना है कि मैंने तेरा गुनाह किया है। इतना ही नहीं,
किस किस्म का गुनाह किया है वो भी उसको बताना है। तो ये कितना मुश्किल हो जाता है। मौला ने फरमाया तुम जड़ में ही गुनाह मत करो, तुम गुनाह ही करो मत, तो ये नौबत ही ना आवे, बराबर, ये शर्मिंदा ना होना पड़े। तो पहले तो हमारे दिल में इल्म ज्ञान है, मौला की नूर की फरमान की रोशनी है, तो ये शैतानी फरेब हमारे पास नहीं आएगा, हम दिल में तलाश करते रहेंगे, बराबर। और निंदा एक ऐसा निवाला है, फिर माँ बाप फरमाते हैं, जो आपकी सारी नेकियां खा जाता है। जैसे हम दाल रोटी बनाते हैं तो रोटी का एक उसको उसको थोड़ी रोटी लेते हैं, दाल में भिगोते हैं और उसको रोटी के जरिए दाल को खाते हैं। इस तरह निंदा ऐसा निवाला है कि आपकी नेकियां खा जाता है। तो हम क्यों करें ऐसे गुनाह के काम? तो हमारे दिल के अंदर हम तलाश रखें, बराबर। तो ये रास्ते बताए कि ये ख्याल ही हमारे दिल में पैदा ना हुए, और हो गया है तो बाद में उसका इलाज बताया, बराबर। तो बातों में देखो, सब इंसान के रूह के साथ इमाम का नूर जुड़ा हुआ है, बराबर। तो रूह एक ही है, तुम हमारी रूहानी औलाद और रूह एक ही है। तो हम किसी का गुनाह करते हैं तो उसको परेशानी करते हैं, उसका गुनाह करते हैं, तो वो बोझा हमारे रूह पे ही आते हैं, हमारा रूह यानी हम खुद ही परेशान होते हैं, बराबर। तो ये सारी घूम फिर के सारी बातें हमारे पे ही आते हैं, क्योंकि रूह एक ही है। तो हम ऐसा क्यों करें? तो खुदा ना खास्ता ये हो गया तो इसका इलाज बताया कि रूबरू जाके उस अपना गुनाह कबूल करो और कहो कि मैंने तेरा ये गुनाह किया है, तो मुझे माफ कर दे, बराबर। ये मुश्किल हो गया, बराबर। ऐसा करना चाहिए, गुनाह हो गया तो हमारे दिल के साथ भी करार करना चाहिए। હવે પછી પોતાના દિલથી કરાર કરો અને તમારા ખુદાબીને તમારા દિલમાં જગ્યા આપો। खुद के दिल से करार करो और मौला को हमारे दिल में जगा दो। हम इंसान दुनिया में जन्म लेता है, हजारों किस्म का कर्ज लेके वो जन्म लेता है, राइट। हमारे अगले जन्म का, नाफरमानी का सब कर्ज लेके हमने दुनिया में जन्म लिया है। जो अच्छे नेकी के काम किए वो भी हमारे साथ है, और ये जन्म के अंदर जो हम फरमा बरदारी करते हैं उसका अच्छा अवेज हमको मिलता है, नाफरमानी करते हैं वो भुगतना पड़ता है हमको, राइट। ये बोझा हमारे दिल पे है, और ये गुनाह मौला की भी नाफरमानी नहीं करनी चाहिए मौला ने। लेकिन मौला ने फरमाया कि खुदा रहीमुर राहिमीन है, वो बख्श देगा, लेकिन मोमिन का गुनाह मत करना, वो नहीं बख्शेगा। तो हम हमारे गुनाह ना करें, हम अलर्ट रहे हुए, हमारे दिल में इल्म ज्ञान रखें, जैसे हम ये बदियों से बचें। देखो मौला ने फरमाया कि जो इबादत की जगह है वहाँ एक अल्फाज भी दुनिया की बात की होगी तो वो जन्नत में जाएगा। चोखे का एक दाना, चावल का एक दाना भी जक़ात के बिगर, रसूल के बिगर चला गया होगा तो भी जन्नत में जाओगे। अपने माँ बाप को एक बार भी परेशान किया होगा, उनको दुख दिया होगा तो भी जन्नत में जाओगे। ये बातें ऐसी है, ये तराजवा ऐसा है कि इसमें कोई पार नहीं उतर सकता, बहुत मुश्किल है। मौला ने फरमाया कि ईसा पैगंबर का बयान करके मौला ने फरमाया कि ईसा पैगंबर ने फरमाया कि खलकत में अच्छे से अच्छा इंसान भी दिन में 7 गुना करता है, बराबर। लेकिन इसकी बात ये नहीं है कि हम एक्सक्यूज ले हम गुनाह के काम करें। ऐसी बातें मौला ने इस रखी है कि हम खुदा का खौफ रखें दिल में। खुदा का डर जिस दिल वसे वे दिल नित होवे उजास। उसके दिल हमेशा उजास रहता है, उजाला रहता है उसके दिल के अंदर। जिन्हें दिल अपना उजास या दीदार की तो उसे पूंगी है आश। अगर हमारे दिल में ऐसा उजाला है खुदा के खौफ से, तो हमारे दिल में हमेशा दीदार की एक उम्मीद ताज़ा रहेगी। तो ये बहुत मुश्किल है, ओके। लेकिन हमको परहेज करना है, खुदा से डरना है, हमको कोशिश करनी है। ये नहीं कि हम कोशिश ही ना करें और गुनाह में गिरफ्तार रहे। जो कोशिश करते हैं तो हमारी कोई ताकत नहीं है कि मौला हमारे से 100 कदम के फासले में है और हम वो फासला तय कर सके और मौला की कुर्बत हासिल कर सके, मौला की नज़दीक पहुंच सके। लेकिन मौला की ये मेहरबानी है कि हमसे एक कदम चाहता है, एक मर्तबा चाहता है। आप मुझे एक मर्तबा चाहते हो, मैं आपको 100 मर्तबा ज़्यादा चाहता हूँ। आप एक कदम मेरी ओर बढ़ा के आते हो, मैं 100 कदम आपकी ओर बढ़ाता हूँ। हमको कोशिश करनी चाहिए।
ایک افریقہ کی مثال مجھے یاد آ رہی ہے کہ ہماری نیت میں کھوٹ نہیں ہونی چاہیے، برابر. تو افریقہ میں ایک اسماعیلی فیملی تھی، حضرت امام آقا سلطان محمد سے کی وقت کی بات ہے. تو اس میں جو بھائی کا ہسبینڈ گزر گیا تھا، اور ابھی بھائی نے اپنے بیٹے کو بہت محنت کر کے بڑا کیا. ابھی وہ بھائی کی بہت عمر ہو گئی، بڑھاپا آ گیا، اور بیٹا تھا گھر پہ، اور وہ کام کاج کر رہا تھا، محنت کر رہا تھا بہت. تو وہ جب لوگ مجالس میں جاتے تھے اور جاگرن بھی ہوتی تھی، سفرہ بھی ہوتا تھا، اور جماعت میں محبت اور یہ سب، تو وہ بھائی دیکھتی تھی اس کو مجالس میں نام نہیں تھا. تو اس کو بہت دل کے اندر افسوس ہوتا تھا کہ میری مالی حالت گھر کی یہ نہیں ہے کہ میں مجالس میں داخل ہو سکوں اور یہ مجلس جاگرن میں جاؤں، یہ سب میں، برابر. تو اس کو تھوڑی اداس رہتی تھی. تو ایک بار بچے نے پوچھا کہ ماں کیوں اداس رہتی ہے، کیا بات ہے، مجھے بتا. تو بولے کوئی نہیں. تو بچے نے پوچھا نہیں مجھے بتاؤ کہ کیا ہے. تو اس نے بولا کہ مجالس میں جانے کا دل ہوتا ہے. تو بیٹے نے بولا کوئی بات نہیں ماں، تو فکر مت کر، میں کوشش کروں گا. تو بیٹا کام کرتا تھا روز، اور وہ اوور شفٹ بھی کرنا لگا، زیادہ کام کرنے لگا، یعنی تھوڑا اور پیسہ کما کے اپنی ماں کو مجالس میں داخل کر سکے. تو تبھی یہ ہفتے کی سسٹم تھی کہ تھوڑا پیسہ مجالس کا جمع کرو، تھوڑے دن کے بعد، ایک مہینے کے بعد واپس جمع کرو، اس طرح ہوتا تھا، برابر. تو بچے نے بہت محنت کی اور اس کے کام میں لگا تھا کہ میں ہفتہ پورا کر دوں اور میری ماں کو اس کی امید پوری کروں اور مجالس میں داخل کروں. تو ابھی کچھ 1-2 ہفتے ہی باقی تھے اور قسطیں باقی تھے، اور اس کی ماں گزر گئی، مجالس میں داخل نہ ہو پائی، اس کے پہلے ہی گزر گئی. تو بچے کو بہت افسوس ہوا، بہت محنت کی تھی اس نے. اور حضرت امام آقا سلطان سے پڑھا رہے تو بچے کو مہمانی میں جانے کا لابھ ملا، کیونکہ ماں تھی نہیں تو ماں کو بھیجتا تھا، لیکن ماں ابھی نہیں رہی. تو بچہ مہمانی میں گیا اور مولا کو دیکھتے ہی مولا بہت رویا. تو مولا نے اسے پیار سے اٹھایا کہ کیوں روتے ہو، کیا بات ہے. تو بولا کہ مولا میری ماں کو مجالس میں داخل ہونے کی خواہش تھی اور وہ گزر گئی، اور میں بہت قریب تھی مجالس کے داخل ہونے میں، اور وہ مجالس میں داخل نہ ہو پائی اور گزر گئی، تو اس کا مجھے بہت افسوس ہے. تو مولا نے فرمایا تم فکر مت کر، ماں تو وہی دن مجالس میں داخل ہو گئی تھی جب دن اس نے دل سے نیت کی تھی مجالس کی، تو وہی دن میں نے اس کی نیت قبول کر دی تھی. تو ہماری نیت میں بالکل کھوٹ نہیں ہونی چاہیے. وہ کہتے ہیں نا کہ نیت میں خطرہ تو جولی میں پتھرا، اور من چنگا تو کتھروٹ میں گنگا. تو ہماری نیت میں بالکل کھوٹ نہ ہونی چاہیے. نیت ہوگی تو کام ہوگا. جو کوئی چاہے اور کوشش کرے، ایک چاہنا ہوگی تو ہی کوشش ہو پائے گی. اگر دل کے اندر نیت میں ہی کھوٹ ہوگی تو کام نہیں ہوگا آگے. تو یہ ساری باتیں ہیں اعمال کی پاکیزگی کی. اور پھر بھی ہمارے دل پہ بوجھا ہے اور ہم کسی کے روبرو جا کے وہ گناہ نہیں قبول کر سکتے اور ہمارے گناہ کا بیان نہیں کر سکتے. تو یہ ہسٹری کے اندر ہے کہ موسیٰ پیغمبر ایک بار اپنے گھر کے جروکے میں کھڑے تھے، اور ان کے گھر کے سامنے ایک درخت تھا. وہ درخت کے اوپر ایک بہت ہی خوبصورت پنچھی آیا. تو موسیٰ پیغمبر خدا کی یادگیری میں تھے، اور یہ پنچھی کو دیکھ کے بہت ہی الگ الگ قسم کے پیچھے تھے اس کے، اور بہت ہی خوبصورت لگتا تھا. تو خدا کی یادگیری سے غافل ہو کے وہ پنچھی کے موہ میں لگ گئے، اس کی محبت میں. اور پنچھی اڑا تو موسیٰ پیغمبر اپنا گھر چھوڑ کے وہ پنچھی کے پیچھے بھاگے، پیچھے گئے. تو وہ پنچھی ایک بہت بڑا باغیچہ تھا، اور اس کے اندر حوض تھا نہانے کا. وہ پنچھی وہاں گیا، اور موسیٰ پیغمبر وہاں جانے کی کوشش کی، لیکن دروازہ بند تھا وہ باغیچے کا. تو دیکھا تو استغفر اللہ، یہ ہسٹری کی بات ہے اور میں آپ کو سمجھانے کے لیے مجھے بولنا پڑتا ہے. تو وہاں ایک عورت نہ رہی تھی. تو اس کو موسیٰ پیغمبر نے دیکھا. تو ابھی خدا کو بھول کے پنچھی پہ آئے، پنچھی کو بھول کے موسیٰ پیغمبر کا دل وہ عورت پہ آیا. اور موسیٰ پیغمبر نے گھر آئے، بعد میں انہوں نے طے کیا کہ مجھے اس عورت سے نکاح کرنی ہے. تو انہوں نے کسی غلام کو بلایا اور پوچھوایا نوکر کو کہ بھئی یہ فلاں جگہ پہ گھر ہے، تو وہاں پہ عورت ہے، تو مجھے اس سے نکاح کرنی ہے.
تو وہ تلاش کیا، نوکر نے بتایا کہ وہ تو شادی شدہ ہے، اس کا خاوند ہے۔ تو موسیٰ پیغمبر بولے اچھا جاؤ۔ بعد میں وہ عورت کا جو خاوند تھا اس کو موسیٰ پیغمبر نے بلایا، اور موسیٰ پیغمبر نے اس کو جنگ کے لیے ایسی جگہ پہ بھیجا جہاں سے کوئی جنگ سے واپس نہیں آ پاتا۔ تو یہ موسیٰ پیغمبر نے جان بوجھ کے کیا، وہ جانتے تھے کہ یہ میری فرما برداری کو ٹھکرائے گا نہیں، وہ جنگ کے لیے جائے گا اور وہ وہاں سے واپس نہیں آئے گا، وہ شہید ہو جائے گا، گزر جائے گا، بعد میں عورت سے نکاح کروں گا۔ اور یہ سب کچھ ہوا، اور وہ انسان گزر گیا۔ جب وہ گزر گیا، جب تک کوئی ہم کو مولا بار بار کوئی چیز کی یاد ہی دیتا ہے، اور اس کا رزلٹ کیا آئے گا وہ بھی مولا ہم کو سمجھاتا ہے، لیکن انسان سمجھنے کے باوجود بھی برا کام کرتا ہے تو خدا اسے چھوڑ دیتا ہے۔ تو تب تک ہم کو پتہ نہیں چلتا ہے کہ اس کا رزلٹ کیا آئے گا۔ رزلٹ بہت برا ہے، مولا ہم کو سمجھا رہا ہے، لیکن ہم نہیں سمجھتے ہیں۔ تو کیا ہوتا ہے، جب رزلٹ آتا ہے تب پتہ چلتا ہے، جب مرو گے تب فائدے کی صحیح قیمت معلوم پڑے گی۔ یہ ساری چیزیں مولا جو ہم کو بتا رہے ہیں ہم ابھی نہیں سمجھے، لیکن موت آئے گی تبھی تو سب کو پتہ چلے گا، فرما بردار ہوگا یا نافرمان ہوگا سب کو پتہ چلے گا۔ مومن کی روح ایسے نکلے گا جیسے مکھن میں سے بال نکلتا ہے، مولا کے نور میں ایک ہو جائے گا، لیکن جو نافرمانی کے کام کرتے ان کی ایسی حالت ہوگی کہ کوئی ریشم کا کپڑا ہے سلک کا، اس کو کانٹے والے جھاڑ پہ ڈالو اور اس کو کھینچو تو اس کی کیسی حالت ہوتی ہے۔ اس کا ایک ایک، گجراتی میں بولتا ہے تاتڑوں، کہ اس کا ایک ایک دورہ ہے وہ کیسا کھینچتا ہے، کیسی تکلیف پڑتی ہے، ایسی تکلیف پڑتی ہے۔ تو پتہ چلتا ہے، دو فرما بردار اور نافرمان سب کو پتہ چلتا ہے، لیکن وہ جب مرو گے تب فائدے کی صحیح قیمت معلوم پڑے گی۔ تو ابھی آپ کو اچھا ہے، مولا نے فرمایا کہ دنیا میں ہرتے ہو، پھرتے ہو، گھومتے ہو، کھاتے ہو، پیتے ہو، موج کرتے ہو، لیکن جب بیمار پڑو گے، مرکی پکڑے گی، مرکی یعنی پلیگ۔ تب پلیگ کی بیماری بہت تھی اور ہزاروں کی بڑی تعداد میں لوگ گزر جاتے تھے۔ مولا کہ وہی آپ کو ٹھیک ہے، ہرتے ہو، پھرتے ہو، کھاتے ہو، پیتے ہو، وہی آپ کو بہت آرام ہے، لیکن جب بیمار پڑو گے، مرکی پکڑے گی، موت نزدیک آئے گی، تب خدا کو کیا جواب دو گے؟ تو جواب تو دینا ہے۔ تو ہم سمجھ جائے تو اتنا اچھا ہے۔ تو موسیٰ پیغمبر کو یہ بات پتہ نہیں چلی، لیکن جب وہ شخص گزر گیا تو ان کو بہت افسوس ہوا کہ یا خدا، یہ تو میں نے بہت بڑا گناہ کر دیا، جان بوجھ کے وہ شخص کو میں نے مروا دیا، مجھے تو بہت بڑا گناہ ہو گیا، خدا سے بہت عرض کی۔ تو ابھی خدا کے پاس عرض پہنچی تو ابھی کیا کیا جائے، وہ شخص تو گزر گیا تھا۔ تو مولا نے فرمایا کہ معافی مانگو اس کی۔ تو بولے وہ تو گزر گیا، میں کیا کروں؟ تو بولے ابھی کچھ نہیں ہو سکتا۔ بہت کگرے، بہت روئے، بہت گریہ زاری کی۔ تو خدا نے بتایا کہ ابھی ایک ہی کام ہو سکتا ہے کہ تو اس کے حق میں تو تسبیح پڑھ، تو دعائیں مانگ، کچھ نیکیاں کر، اور اس کا عوض تجھے نہیں اسے ملے، ایسی گریہ زاری توبہ کر، تو یہ تیری جو تسبیح، دعائیں ہے، نیکیاں ہے، وہ عوض میں اس کے تک پہنچاؤں، اور اس کو کہوں کہ ابھی اس موسیٰ پیغمبر سے تیرا گناہ ہو گیا ہے، اس نے تیری معافی بھی نہیں مانگی حیاتی میں، تو اسے معاف کر دے، تو اس کی عوض میں تجھے بہترین چیز کو دیتا ہوں۔ تو بعد میں خدا نے ان کو یہ راستہ بتایا۔ تو خدا نہ خواستہ ہمارے دل پہ یہ بوجھا ہے تو کوئی بوجھا نہیں رکھنا چاہیے دل پہ۔ ہر چیز کا علاج ہے علم کے اندر، سب درد کی دارو لکھی پر دل کے درد کی دارو ہے یہ۔ اوکے، تو ہم گناہ میں گرفتار نہ ہوئے، ہمارے دل کو پاک اور صاف رکھے، اور خدا کا خوف رکھے، خدا سے ڈرے، ہمارے دل کے اندر تلاش رکھے پل پل، اور بہت حلیم رہے، بہت نمر رہے، ہم ہمیشہ بڑائی دیکھو تو مولا مرتضی علی کی ہے، کہ ہمیشہ ہمارے دل میں خیال رکھیں۔ آگے مولا فرماتے ہیں کہ جیسے کوئی دریا میں، یعنی گجراتی میں ندی بولتے ہیں، اردو میں دریا بولتے ہیں، اس میں تیرنے والا وہ تیرتا ہے، اور دریا کے موجے اس کو گھسیٹ کے دوسری اور لے جاتے ہیں، جس طرف اس کو جانا ہے اس کی الٹی دشا میں اس کو پانی کے موجے لے جاتے ہیں، لیکن تھوڑے دور تک وہ پانی کے جو بہاؤ میں آ جائے گا، اس کو جو ڈائریکشن میں جانا ہے اس کے اپوزٹ ڈائریکشن میں اس کو پانی لے جاتا ہے، تو تھوڑی دیر تک وہ اس کی بازی میں آ جائے گا، لیکن اگر وہ تیرنے والا ہوشیار ہوگا تو آخر وہ پار اتر جائے گا۔
تو ایک مثال دی مولا نے کہ મોલા ને ફરમાયા ગુજરાતીમાં કોઈ એક તરી જાણનાર નદીમાં તરતો જાય છે અને નદીના મોજા તેને ઘસડીને બીજી તરફ લઈ જાય છે. તેને જે બાજુએ જવાનું છે તેનાથી ઉલટી દિશામાં પાણીના મોજા તેને લઈ જતા હોય તો થોડે છેટે સુધી એ ઘસડાઈ જશે, પણ જો તારું હોશિયાર હશે તો ઉપાયો કરીને આખરે પાર ઉતરી જશે. તારું હોशियार हंसे तो आखिर पार उतरी जैसे. तो हम इस रूहानी रास्ते में आगे बढ़ रहे हैं मौला के नूर के करीब होने के लिए, मौला के नूर में एक होने के लिए. तो अगर हमको कोई बाजी आती है और हमको तरफ मौला की ओर जाना है तो हमको ये बाजी दे के हमको ऑपोजिट डायरेक्शन में ले जा रहा है. तो हो सकता है कि हम कभी बाजी में आ गए तो हम वो दिशा में चलेंगे, लेकिन पर हम होशियार हो गए. यानी स्कूल में सीखते बच्चे हमेशा अभ्यास करते हैं तो पहले तो होशियारी हासिल होती है. होशियार, अक्लवान, इल्मी और हिम्मतवान बनते हैं. दीवान, दाना, सच्चा और साफ बातिन में था. तो होशियारी का वो जो गुण उसने सीखा है वो वक्त पे काम आता है. बराबर. जैसे मौला ने एग्जाम्पल दिया कि पहले मौला हिंदुस्तान में थे तो ईरान से मुरीद तो रास्ते में सुनने का मुल्क आता था, वो पूछता था कहाँ जाते हैं, तो वो कहते थे हम मक्के हज करने जा रहे हैं. तो मक्के हज करने नहीं जाते थे, वो तो मुंबई मौला का दीदार करने आते थे. तो ये होशियारी का गुण पाया है और वो तकलीफ में से वो उनको आज़ाद हो गए. बराबर. तो ये होशियारी हमें काम आती है और हमको उसमें से उपाय मिलते हैं और हम पार उतर जाते हैं. उसी तरह मौला ने फरमाया ये दुनिया दरिया समान है, ये दुनिया भी एक समंदर है, और अगर इंसान का ईमान और इश्क सच्चा होगा, जो 3 गुणों वाला इंसान हमने देखे कि फरमान को उठा लिया, अच्छे बुरे की समझ आई और ऊपर जाने की चाह की, उसका ईमान और इश्क. तो इंसान का ईमान क्या है? अभी इंसान को मोमिन बनना है. बराबर. तो 1 घंटा ख्याल करो कि रूह क्या है, इस तरह की आदत हो तो मोमिन हो. तो वो इंसान में से मोमिन बनना है और उसके रास्ते में जो चीजें आती है, लेकिन उसका ईमान और इश्क खरा होगा. यानी उसका ईमान और इश्क अभी ये है कि उसने जवाहिर फरामीन रूपी जवाहिर को उठा लिया है, अच्छे बुरे की समझ है और ऊपर जाने की चाह है. ऊपर जाने की चाह के लिए वो इंसान में से मोमिन, बाद में हकीकती मोमिन और हकीकती, इस तरह दर्जात हासिल करना है. उसके रास्ते में इश्क ईमान अच्छे भी हो गए तो भी जैसे कि होशियार तैरने वाले को समंदर की मौजे की मुश्किलें आती है, वैसी मुश्किलें तो उसको आएगी, लेकिन वो उपाय करके सूखी जमीन पे निकल जाएगा. तो आहिस्ता आहिस्ता वो इंसान में से मोमिन और इस तरह आगे बढ़ता रहता है. और इल्म से अपनी जात को सजाओगे, उसके मुताबिक अमल करोगे तो तुम फिरस्ता बनोगे. तो फिरस्ता की सड़क आसमान पे जाती है. बराबर. तो मेहनत करके इल्म सीखो और हिम्मत रखो, जिसमें हिम्मत हुआ साथ में आसमान तक पहुंच जाएगा. और तुम्हारा सूखा रास्ता साथ में आसमान ऊपर है. साथ में आसमान ऊपर की बात है. जब तुम वहां पहुंचोगे तो सूखी जमीन तुमको मिलेगी और तुम्हारा दिल भी तुम्हें गवाही देगा. तो वहां तक तुम्हें सूखे रास्ते जाना है तो तुम तुम्हारे रूह को पाक करो और तुम्हारे रूह को रोज सच्चे रास्ते पे चलाओ. इस तरह तुम्हें सूखा रास्ता देगा. तुम्हारा सूखा रास्ता आसमान के ऊपर है. जब तुम वहां पहुंचोगे तब सूखी जमीन तुमको मिलेगी और तुम्हारा दिल भी तुमको गवाही देगा. बराबर. तो एक तो इल्म से हमारी जात को सजाना है, उसके मुताबिक तो फिरस्ता बनेंगे. मेहनत करके इल्म सीखो और हिम्मत रखो, जिसमें हिम्मत वो साथ में आसमान तक पहुंच जाता है. तो मुश्किलें आती है तो मौला इल्म की बात करते हैं कि ये આ દુનિયા રૂપી દરિયામાંથી 7મા આસમાનની सूखी जमीने પહોંચવા માટે. तो ये मिसाल ये दुनिया समंदर है और उससे सूखी 7वें आसमान की सूखी जमीन पे पहुंचना है. तो रास्ते में जो सड़क है उसमें शैतान हजारों किस्म के बारिश बरसाता है. फितना, दुश्मनी, झूठ बोलना, हजारों किस्म के बारिश बरसाता है और मोमिन को सूखी जमीन पे चढ़ने नहीं देता है.
تو اس کا راستہ بتایا کہ محنت کر کے علم سیکھو اور ہمت رکھو، جس میں ہمت ہے وہ ساتویں آسمان تک پہنچ جاتا ہے، اور تمہارا سوکھا راستہ ڈھونڈو، تمہارا سوکھا راستہ ساتویں آسمان کے اوپر ہے۔ تو اب وہاں تک پہنچنا ہے سوکھے راستے پہ، تو پہلے اپنے روح کو پاک کرو۔ تو دل یعنی کہ روح پاک رکھنے سے نجات ملتی ہے، اور اس کو روز سچے راستے پہ چلاؤ تو سوکھا راستہ ہاتھ لگے گا۔ تو دل پاک کرنے کے بعد کیا ہے؟ دل پاک رکھنا آزادی ہے، اور اس کے بعد فنا فی اللہ ہے۔ تو عقل والے غلام کو ایک گھٹا رہتا ہے کہ آزاد ہو کے سیٹ بنے۔ تو اس طرح تمہیں تمہارا سوکھا راستہ ہاتھ لگے گا۔ تو پہلے روح کو پاک کرنے کی بات ہے، تو آگے بھی ہم یہ پڑھ گئے ہیں کہ ایمان کیسے پاک ہو، تو تمہارا روح عقل اور عشق کے ذریعے پاک ہو تو تمہارا ایمان پاک ہو ہے، برابر۔ تو روح کو پاک کرنے کی ریت کیا ہے؟ پہلے تو ایمان پاک ہونا چاہیے۔ تو تمہارا روح عقل اور عشق کے ذریعے پاک ہو تو تمہارا ایمان پاک ہو۔ وہ ہم نے آگے سمجھ لیا یہ چیز کو کہ انسان کی عقل کی جڑ بھی ایمان کی عقل ہے، اور محبت مولا کی راہ سیدھی ہے۔ کلام خدا کا یاد کرو، نت پڑھو، جو تم دل وسے رب کا نے عشق۔ تو اس کے ذریعے ہمارے روح کو پاک کرنا ہے اور روز اچھے راستے پہ چلانا ہے۔ اگر ہم اس طرح کریں گے تو ساتویں آسمان تک اور اس کے اوپر جو سوکھی زمین ہے وہاں تک ہم پہنچ جائیں گے، اور ہمارا دل بھی ہم کو گواہی دے گا۔ یعنی کلام خدا کا یاد کرو، نت پڑھو، جو تم دل وسے رب کا نے۔ مولا کا عشق ہمارے دل میں بس گیا تو پریم رس اتی رس مٹھڑا۔ پریم جو رس ہے وہ بہت ہی میٹھا ہے، جو کوئی دیکھے چاک تو ہم کوئی چیز زبان سے چکھتے ہیں، اور وہ سواد اس کی بلندی تک پہنچ جاتا ہے، یعنی سر پہ پہنچ جاتا ہے، سر تک۔ انسان کے جسم میں سر اوپر ہے، اس لیے پیروں نے فرمایا کہ پریم رس اتی رس میٹھا نے جے کوئی دیکھے، سواد جو پاوے سر لگی، اور اس کا سواد سر تک پہنچ گیا تو تینوں ہیڑو دیوے ساتھ۔ جو اس برابر ہو تو ایمان روح کے ساتھ ایک ہی ہو جاتا ہے۔ اس کا انو ہیڑو دیوے ساتھ یعنی آپ کا دل بھی آپ کو گواہی دے گا۔ وہاں جانے کے لیے آسان راستہ نہیں ہے، بہت مشکل راستہ ہے۔ تو اس طرح وہ فرماتے ہیں کہ ہم آپ کے لیے آسان مذہب لے کے آئے ہیں، اور وہ آسان مذہب مولا بتاتے ہیں کہ علم کے ذریعے پہاڑ جیسی مشکلات آسان ہو جاتی ہیں۔ تو یہاں فرمایا کہ آسان نہیں ہے، بہت مشکل ہے۔ تو کس کے لیے مشکل ہے؟ نادان کے لیے یہ راستہ بہت مشکل ہے۔ دانا بنے والا ہوگا وہ راستہ ہے۔ نادان کون ہے؟ فرمان نہ سنے وہ نادان ہے، سننے کے بعد جو دھیان میں نہیں لیتا ہے وہ احمق نادان ہے۔ نادان دن کا دشمن ہے، ہمارے فرمان پڑھنے اور اس کی معنی نکالنے کی جو کوئی منع کرتا ہے وہ دن کا دشمن ہے۔ تو کوئی باہر سے ہم کو بولتا ہے اور ہم بازی میں آ جاتے ہیں، یا خدا نہ خواستہ ہمارے دل میں ایک خیال آتا ہے کہ علم پڑھنے، فرمان پڑھنے کی کیا ضرورت ہے اور معنی نکالنے کی کیا ضرورت ہے، تو ہم دن کے یعنی ہمارے روح کے دوست نہیں ہے، دشمن ہے۔ تو ایسے لوگوں کے لیے راستہ بہت مشکل ہے۔ لیکن دانا عقل والا ہے، جو علم دھیان سے سنتے ہیں، سننے کے بعد اس کو دھیان میں لیتے ہیں، علم پڑھتے ہیں، اس کی معنی نکالتے ہیں، اس کے لیے آسان ہے۔ تو وہاں پہنچنے کے لیے 4 باتیں پاک ہونی چاہیے۔ اگر تمہاری 4 باتیں پاک ہے تو تم جلد سے جلد وہاں پہنچ جاؤ گے۔ پہلا تو ایمان، دوسری تمہاری آنکھ، تمہارا دل اور تمہارے اعمال۔ تو یہ چار چیزیں پاک کرنے کی بتائی۔ لیکن اگر ایمان پاک ہو گیا تو تمہارا روح عقل اور عشق کے پاک ہو گیا تو تمہارا ایمان پاک ہو گیا، تو روح ہی پاک ہو گیا تو سب کچھ پاک ہو گیا، کیونکہ دل یعنی روح کو پاک رکھنے سے مکتی نجات ملتی ہے، برابر۔ تو اگر یہ 4 باتیں پاک ہے تو تم جلدی وہاں پہنچ جاؤ گے۔ تو اگر ہم علم برابر پڑھے ہوئے تو ہمارا دھیان جانا چاہیے کہ ایسا الفاظ اور کسی جگہ پہ ہے، تو اس کا باطن ہم کو پتہ چلتا ہے، ایک آسان راستہ ہم کو ملتا ہے کہ میں آپ کے لیے فلسفہ رکھوں گا، اس کو پڑھنا اور سمجھنا، اس میں بلند ہمت ہے، اور ہمت والے کا روح جلدی سے خدا کے نور میں ایک ہو جاتا ہے۔ ہمت والا نہ روح جلدی تھی دریا میں ایک تھی جیسے۔ تو یہ بات ہے کہ ایمان پاک رکھنا اور فلسفی پڑھنا وہ ایک ہی بات ہے، پڑھنا اور سمجھنا۔ اور جو ہمت کا جو سورس ہے کہاں سے آتی ہے؟ تو فلسفہ ہے، یعنی فرمان کے اندر جو تتو گیان ہے وہ پڑھنا ہے، خوبیاں اور علم کے اندر جو خوبیاں اور بھید ہے وہ حاصل کرنی ہے،
وہ حاصل کرتے کرتے ہم کو من عرب کا ہمارے خود کے روح کا بھید حاصل ہوگا. برابر. تو وہ فلسفہ پڑھنی ہے اور سمجھنی ہے. اس میں بلند ہمت والے کا روح جلدی سے دریا میں ایک ہو جاتا ہے، یعنی سمندر میں خدا کے نور میں ایک ہو جاتا ہے. جس طرح یہاں پہ مولا نے بتایا کہ 4 باتیں پاک ہوگی تو تم جلدی سے وہاں پہنچ جاؤ گے. یہ 4 باتیں پاک رکھنے کے انسان کو دنیا میں جس طرح چلنا چاہیے، اس کی مثال یہ ہے کہ جیسے بارش میں رستے پہ چلتے وقت آپ کا جسم بھیگ نہ جائے، اس لیے آپ لمبا کوٹ اور چھاتے سے بچاؤ کرتے ہو اپنے آپ کا، اپنے جسم کا، کہ جس کی وجہ سے تم بیمار نہ پڑو. تو تمہارا شریر سلامت رہے، جسم سلامت رہے، تو تم ایسا کوٹ نہیں پہنو گے، ایسا چھاتا نہیں اوڑو گے، تو بارش سے پانی کے سے تم بیمار ہو جاؤ گے. تو ایک مثال دی کہ اگر بارش سے ہم گھر سے نکلے ہیں، اگر ہمارا جسم بارش کے پانی سے بھیگ جائے گے تو ہم بیمار ہو جائیں گے. تو مولا نے فرمایا کہ تم رین کوٹ نہیں پہنو گے اور چھاتے سے اپنے سر کو نہیں ڈھکو گے تو بارش کے پانی سے تمہارے جسم کو لگے گے اور تم بیمار ہو جائے گے. تو یہ کیا سمجھانے کے مولا نے مثال دی کہ یہ 4 باتیں پاک ہوگی، وہ سمجھانے کے لیے کہ تمہارا ایمان، آنکھ، دل اور اعمال پاک ہونا چاہیے. اور یہ 4 چیزیں پاک ہونے کے لیے انسان کو دنیا میں جس طرح چلنے کی ضرورت ہے اس کی مثال دے کے مولا نے فرمایا. برابر. تو سب سے پہلی بات پاک کر دو تو وہ ایسی بات ہے کہ اس کے اندر سب کچھ آ جاتا ہے. ایمان پاک کر دو تو تمہارا روح، عقل اور عشق کے ذریعے پاک ہو تو تمہارا ایمان پاک ہو جائے گا. ہم نے دیکھا علم سے کہ عقل کیا ہے اور عشق کیسے ہمارے دل میں بستا ہے، وہ بھی مولا نے آسان راستہ ہم کو بتایا. اور گہرائی میں مولا نے ہم کو بتایا کہ میں آپ کے لیے فلسفہ رکھوں گا، وہ پڑھنا. جو ایسی نیک مجلس میں، ایسی علم مجلس میں آتے ہیں، روحانی علم سنتے ہیں، سننے کے بعد اس کو دھیان میں لیتے ہیں، اپنا ابھیاس جس طرح بچے اسکول میں چالو ہی رکھتے ہیں ہمیشہ اپنا ابھیاس، اس طرح ہم زندے ہیں تب تک ہم کو یہ ابھیاس چالو رکھنا ہے. تو ہم گرگنان سے یہ مولا کے فرمان میں ایک ہو جائیں گے. تو یہ فلسفہ جو ایسا علم کے اندر محنت کرتے ہیں اس کو مولا یہ گارنٹی دیتے ہیں، پائندری دیتے ہیں کہ میں تمہارے لیے فلسفہ، یعنی یہ علم کا تتو گیان، روحانیت، باتون میں آپ کو بتاؤں گا. اس کو پڑھنا اور سمجھنا، اس میں بلند ہمت ہے اور ہمت والے کا روح جلدی سے سمندر میں ایک ہو جاتے ہیں. تمہارا روح ایک دریا کی مانی ہے، میں ایک سمندر ہوں، تمہارے روح کا آخری سرا سمندر میں یعنی میرے خود میں ہے. تو الحمدللہ ہم نے یہ ہمارا 3rd ہوم ورک ہم نے آج پورا کیا. اور ابھی ہمارا نیکسٹ ہوم ورک ہے جو 4th ہوم ورک ہے 125واں فرمان کلام بین پارٹ 1. اور وہ یہاں سے شروعات ہوگی کہ اسی طرح یہ دنیا روپی سمندر کی ساتھ میں آسمان کی سوکھی زمین پہ پہنچنے کے لیے راستے میں جو سڑک ہے وہاں سے لے کے گجراتی میں پیج نمبر 283 کا جو سیکنڈ لاسٹ پیراگراف ہے کہ ہم ظاہری میں تمہارے سے دور ہوئے تو شیطان تم پہ سے فریبی بارش برسائے. وہ فرامین مبارک کے پیراگراف کا لاسٹ لائن ہے، اس طرح تم سنبھال کے ڈر کے چلنا. تو وہاں تک کا ہمارا ابھی 4th ہوم ورک ہے. تو جو وائز کرتے ہیں وہ تو ہوم ورک کرتے ہیں اور باقی سب لوگ بھی ہوم ورک کریں، ابھیاس چالو رکھیں. برابر. اور یہ مولا کے فرامین مبارک، مولا اتنی زحمت لے کے ہم کو علم دیتے ہیں تو ہم اس کی قدر کریں، ہمارا دل اس سے صاف اور پاک رکھے. بین علم تو پاک کیوں ایسی، اور دل پاک رکھنے سے دل آنے کے روح ہم کو نجات ملتی ہے. اور ہمارے فرمان پڑھو، سنو اور سوچو، جس طرح حضرت عیسیٰ خدا میں فنا ہوئے تھے تم بھی فنا فی اللہ ہو. تو الحمدللہ ابھی ہم فرامین مبارک کی یادی دے کے دعائیں دے کے علم مجالس پوری کریں گے. آپ کو آج انشاءاللہ 25 منٹ جلدی چھٹی مل جائے گی تو ہم ٹائم کا برابر اپیوگ کریں. تم ہمیں بہت پیارے لگتے ہو، آپ کو ہم ہمارے عزیز سمجھتے ہیں. یہ سب عشق آپ کے خیال اور محبت کے لیے ہے. ہم آپ کی اور سے عشق چاہتے ہیں، اس لیے آپ کو اچھا راستہ دکھاتے ہیں. جس طرح ماں باپ اپنے بچوں کا ہاتھ پکڑ کر چلاتے ہیں اسی طرح ہم آپ کو چلاتے ہیں. دیکھو اتنا بڑا سمندر ہے، اس میں پہاڑ اور بڑے بڑے جانور ہے،
ان تمام سے گزر کر ہم یہاں آئے ہیں، وہ کسی اور چیز کے لیے نہیں بلکہ خاص ہمارے مومنین کے لیے آئے ہیں۔ ہم یہاں پر آئے ہیں، وہ آپ کے جیو کے چھٹکارے کے لیے آئے ہیں، ہم تمہارے سارے کام کرنے کے لیے آئے ہیں، ہم آپ کو آسان راستے سے پار اتارنے کے لیے آئے ہیں، ہم آپ کے لیے آسان مذہب لے کر آئے ہیں۔ علم سے پہاڑ جیسی مشکل باتیں آسان کی جاتی ہیں۔ ہمارا دل چاہتا ہے کہ ہم ہمیشہ تمہارے پاس رہے۔ ظاہر کی جدائی بہت سخت ہے، لیکن الحمدللہ باطن میں ہم اور آپ جدا نہیں ہیں۔ باطن میں ہم ہمیشہ آپ کے پاس ہیں، ہم اور آپ ایک ہیں، ہمیشہ ہم اور آپ جدا نہیں ہیں۔ آپ ہمارے مرید ہمارے حقیقی اولاد کی طرح ہو۔ مرید اور مرشید کے درمیان کوئی بھی جدائی نہیں ہے۔ مومن اور مرشید کبھی بھی جدا نہیں ہے، وہ ہمیشہ ایک ہی ہے۔ اسی طرح دل ہمیشہ مضبوط کر کے ایک دل رکھنا چاہیے۔ آپ ہمارا عشق رکھتے ہو اور ہم آپ کا عشق رکھتے ہیں، اس لیے اب آپ میں اور ہم میں کوئی جدائی نہیں ہے۔ ہم ہمارے دل سے تمہیں دعا کرتے ہیں کہ خدایا ان کے دلوں میں ایسی طاقت بخش کے آزاد ہو، حقیقتی ہو، خرابی سے دور بھاگے، صحیح راستہ اختیار کرے اور سیدھے راستے پہ چلے۔ خدایا انہیں حقیقتی آنکھیں بخش، یہ دعا تمام دعاؤں سے بہتر ہے۔ انشاءاللہ ہمارے فرمان ہمیشہ دل میں رکھنا، بھول مت جانا۔ ایسا نہ ہو کہ جب تک ہم ظاہری میں یہاں حاضر ہے تب تک ہمارے فرمان پڑھو اور پھر نہ پڑھو، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ جس طرح گنان پڑھتے ہو اسی طرح ہمارے فرمان پڑھنا، جس طرح گنان کی معنی نکالتے ہو اسی طرح ہمارے فرمان کی بھی معنی نکالنا۔ ہمارے فرمان ہی گنان ہے، جنان میں، حدیث میں، قرآن میں ہے، ہم اس سے 100 گنا زیادہ تمہیں فرمان کے ذریعے سمجھاتے ہیں۔ ابھی جو فرمان فرمائے جاتے ہیں جس میں تمہارے جیو کو نجات ملے وہ پڑھو۔ ہمارے مومنین کے لیے ایک فرمان ہی کافی ہے۔ ہمارے تشریف لے جانے کے بعد ایسا نہیں سمجھنا کہ صاحب تشریف لے گئے۔ جس طرح تم امام کو حاضر سمجھتے ہو اسی طرح حاضر سمجھنا۔ حاضر امام ظاہری میں ہمیشہ حاضر نہیں بیٹھتے، لیکن ان کو حاضر سمجھنا چاہیے۔ ہم بھی ہمیشہ تمہارے پاس بیٹھے ہیں۔ ہم آپ سبھی کو اطلاع دینا چاہتے ہیں کہ آپ ہمارے قریب ہیں اور ہمیشہ آپ ہمارے دل اور خیالوں میں ہو۔ ہم دنیا بھر کے اسماعیلیوں کی بلندی اور ترقی کے لیے ہماری زندگی آپ کو وقف کی ہے اور آپ کے سبھی سکھ اور کامیابی کے لیے دعا فرماتے ہیں۔ کھانا ودان، کھانا ودان۔ ہم دعا فرماتے ہیں کہ آپ سکھی ہو، آپ میں طاقت ہو، آپ میں اخلاص ہو، آپ کے دلوں میں ایمانداری اور حلیمی ہو، اور آپ سبھی میں وہ روحانی سکون ہو جو آپ کو اپنی زندگی کے درمیان آپ کو ہدایت دے، چاہے آپ کے حالات کیسے بھی ہو۔ ہم امید رکھتے ہیں اور دعا فرماتے ہیں کہ آپ ہمیشہ سکھی رہو، کامیاب ہو، اور سب سے زیادہ آپ کے دل ہمیشہ نور، ایمان، حلیمی اور خوشی سے بھرے رہے۔ کھانا ودان، کھانا ودان۔ آج شام کو جب ہم تشریف لے جائیں گے تب ہم چاہیں گے کہ آپ 2 باتیں یاد رکھنا۔ ایک تو یہ ہے کہ آپ ہر ایک کی یاد، ہر ایک کا چہرہ ہم ہمارے دل میں لے کے جائیں گے۔ دوسرا یہ کہ آپ کا ہمارے لیے پیار کبھی بھی ہو سکے، اس سے ہماری جماعت کے لیے ہمارا جو پیار ہے وہ بہت ہی بلند ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ یہ یاد رکھو کہ جب ہم تشریف لے جائیں گے تب آپ ہر ایک ہمارے دل میں، ہماری دعاؤں میں، ہمارے خیالوں میں ہوگے، اور آپ کو یہ یاد رہے کہ امام آپ کو زیادہ چاہتے ہیں، آپ ان کو چاہ سکو اس سے بہت زیادہ چاہتے ہیں، اور یہ علم میں آپ کو مضبوط رہنا چاہیے۔ کھانا ودان، کھانا ودان۔ ہم آپ سب کو ہمارے پرجوش، پرشکت، پیار بھرے دعا آشیش فرماتے ہیں۔ کھانا ودان، بہترین دعا آشیش، کھانا ودان۔ حاضرین تمام علم مجلس کے بھائی بہنیں اور دنیا بھر کے تمام اسماعیلی بھائی بہنوں کو علی صحیح اللہ مولا مرتضی علی صحیح خداوند عالمین سکھی، سلامت اور آباد رکھے۔
کوئی آمین بولنے والا؟ آمین آمین ایمان آمین۔ آخری دم تک سلامت رکھے، آمین ساری نیک امیدیں پوری کرے، آمین بچوں کو ایجوکیشن میں ایکسیل کرے، آمین بچوں کو نیک توفیق دے، آمین سب کی کل مشکلات، بیماری، بلائے، آفت، تکلیفیں، مسائل، غیر سمجھ کو دور کرے، آمین دھندا روزگار کمائی میں برکت دے، آمین کسی کا قرض دار اور محتاج نہ کرے، آمین دین اور دنیا میں پرسکون رکھے، آمین علم مجلس کے سب بھائی بہنوں میں اور دنیا بھر کے تمام اسماعیلی بھائی بہنوں میں، آپس میں، فیملی میں، خاندانوں میں، جماعت میں سمت صلاح، اخلاص اور محبت میں اضافہ کرے، آمین لمبی صحت مند زندگی عطا کرے، آمین ہمارے ملک میں اور دنیا بھر میں جہاں بھی سلامتی نہیں ہے وہاں سکھ، سلامتی اور آبادی پھیلائے، آمین ہمارے دل نور، ایمان، حلیمی اور خوشی سے بھرے رکھے، آمین علم گیان میں اضافہ کرے، آمین حقیقتی سچی سمجھ دے، آمین باتونی نورانی دیدار نصیب کرے، آمین اسی جنم میں ہم کو مولا ان کے نور میں ایک کر دے۔ آمین حاضرین تمام علم مجلس کے بھائی بہنیں اور دنیا بھر کے تمام اسماعیلی بھائی بہنوں کی فیملی کے روحانی ممبران کو علی صحیح اللہ مولا مرتضی علی صحیح خدا بن عالمین کل گناہ معاف کرے، آمین باتونی نورانی دیدار نصیب کرے، آمین اصل مبارک میں واصل کرے۔ آمین شکر الحمدللہ، تھینک یو ویری مچ آپ سب کا، اور علم مجلس میں جو بھی خدمت کر رہے سب کا تہہ دل بہت بہت شکریہ۔ شکر الحمدللہ، تھینک یو ویری مچ، یا علی مدد۔ مولا علی مدد۔